بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ آج بعد نماز عشاء انشاءاللہ عزیز میں چند باتیں آپ تمام کے سامنے ایمان اور آزمائش اس عنوان کے تحت رکھنے کی انشاءاللہ جو ہے کوشش کروں گا. مرد بھی یہاں حاضر ہے, خواتین بھی جو ہے اس بات کو سن رہی ہے, نوجوان بہرحال اور بچے تمام لوگ موجود ہیں. عنوان کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم دین اور شریعت کو یا اس کی باتوں کو نہیں سمجھتے تو ہوتا یوں ہے کہ جیسا کہ آج کا میرا عنوان ہے اس کی ایک مثال ہے ایمان اور آزمائش, تو ایک سوچ پیدا ہوتی ذہن میں کہ ایمان کا آزمائش سے کیا تعلق ہے, کیونکہ جب ہم ایمان لائے تو دنیا کی بھی ایک اچھی زندگی ہونا چاہیے اور جب ہم ایمان لائے تو انشاءاللہ عزیز اس کے بدلے میں آخرت کی بھی ایک اچھی زندگی ہونا چاہیے. اور جب ہوتا یوں ہے کہ جب کسی شخص کو آزمائش میں ہم دیکھتے ہیں, میرے درس کے دوران انشاءاللہ آزمائش اور عذاب کا فرق رکھوں گا میں, لیکن جب حقیقت میں کسی کو آزمائش میں ہم دیکھتے ہیں تو ہم ایک دوسرے سے یہ کہتے ہیں ہم تو پہلے سے بول رہے تھے اتنا اسلام پہ عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے, ہنس گئے نا خام و خواہ آزمائش آ گئی نا. ٹھیک, تو لہٰذا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ ایمان اور آزمائش کا کیا تعلق ہم یہ جانتے ہی نہیں, جس کے نتیجے میں جب کوئی آزمائش سے گزر رہا ہے تو ہم کہتے ہیں اس کے پاس ایمان نہیں اس لیے تو پھنس گیا. یہ سمجھے آپ, جب کوئی شخص آزمائش سے گزرتا ہے کسی وجہ سے, چونکہ وہ اسلام پر چل رہا ہے دین پر چل رہا ہے, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آزمائش نہیں اس کو عذاب ہے تکلیف ہے, اس کے خود ہاتھوں سے لائی گئی یہ چیز ہے, اس لیے کہ اگر وہ سچا ایمان والا ہوتا جیسا ایمان لانے کا حق ہے ویسا ایمان والا ہوتا تو آزمائش نہ آتی میرے اور آپ کے جیسا ہو سکتا آزاد کھلا گھوم رہا ہوتا, تکلیف میں نہ ہوتا, اپنے گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ آرام دہ زندگی گزار رہا ہوتا, اور چونکہ اس نے کچھ نہ کچھ گڑبڑ کیا اور غلط کیا لہٰذا جو تکلیف سے آ رہی ہے یہ اس کے ایمان کی وجہ سے نہیں چل ایمان کی کمی کی وجہ سے آ رہی ہے. تو گویا ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان لانا ایک بہت آسان کام ہے اور ایمان لانے کے بعد ہم جو ہے دنیا کی بھی ایک بہترین زندگی پائیں گے اور انشاءاللہ عزیز بننے کے بعد آخرت کی بھی ایک بہترین زندگی پائیں گے, اور اگر ایمان لانے کی وجہ سے ذرہ برابر بھی تکلیف آتی ہے تو ہم یہ کہتے ہیں راستہ غلط ہم نے چنا, اس لیے کہ ایمان چونکہ لایا تو یہ تکلیف آزمائش نہیں آنا چاہیے, لہٰذا اس راستے کو چھوڑ کر ہم ایک دوسرا راستہ اختیار کر لیتے ہیں. تو یہ ہے ہمارے ایمان اور آزمائش کے تعلق نہ سمجھنے سے ہوتا یہ کہ ہم جب کسی پر آزمائش آتے تو یہ سمجھتے شاید وہ ایمان والا نہیں ہے تبھی اس پر آزمائش آ رہی ہے, اور اگر کوئی تکلیف میں ہے تو نہیں اس کا ایمان میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوں گی. تو سب سے پہلی بات یہ سمجھ لیجئے ایمان اور آزمائش کا بے انتہا گہرا تعلق ہے, اس لیے کہ ایک کے وجہ سے دوسرا وجود میں رہتا ہے اور دوسرے کی وجہ سے پہلا وجود میں آتا ہے. ایمان ہوگا تو خود بخود آزمائش آنا چالو ہو جائیں گے, اور آزمائش سے گزر رہا ہے تو اس کا مطلب ایمان والا ہے. عذاب کے تعلق سے ہم دیکھیں گے بعد میں فرق کیا ہوتا ہے آزمائش اور عذاب کے اندر. تو اگر ایمان والا ہے تو آزمائشیں ہوں گی ہی, اور اگر آزمائش سے گزر رہا ہے تو یہ ایمان کا نتیجہ ہے. تو اگر ایک موجود ہے تو دوسرے کا موجود ہونا ضروری ہے. صحابہ میں سے بہت سارے اصحاب کی قول یہ آتے, جیسے کہ بلال رضی اللہ عنہ کا قول ہے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد
اللہ رب العزت نے صحابہ کے لیے دنیا کو کھول دیا تھا, جب اللہ رب العزت نے صحابہ کے لیے دنیا کو کھول دیا تھا, چونکہ اس کا وعدہ تھا ایمان والوں کو دنیا میں جو ہے وہ سر بلندی دیں گا, ان کو زمین عطا کریں گا, تو جب کھول دیا تھا تو صحابہ یہ سمجھتے تھے کہیں ایسا تو نہیں اللہ تعالیٰ دنیا میں ہمارے اس ایمان کا بدلہ تو نہیں دے رہا ہے, اس لیے کہ جب اپنے نبی کے ساتھ ہم تھے اور ایمان لائے تھے بہت محنت اور مشقتوں سے ہم کو گزرنا پڑا تھا, تو کہیں اللہ رب العزت ہمیں بدلہ تو نہیں دے رہا ہے اس ایمان کا اس دنیا میں, لہٰذا وہ ڈرا کرتے تھے جب آزمائشیں نہیں آتی تھی ان پر, تو وہ ڈرا کرتے تھے جب ان پر آزمائشیں نہیں آتی تو کہیں ہم گڑبڑ یا غلط راستے میں تو نہیں, اس لیے کہ جب نبی کے ساتھ تھے تو آزمائے جاتے تھے اور وہ جانتے تھے یہ ایمان اور آزمائش کا بہت ہی گہرا تعلق ہے, ایک ہوتا ہے تو دوسرا خود بخود ہوتا ہے, مطلب ایمان ہوں گا تو آزمائش ہوں گی اور اگر آزمائش ہے تو اس کا مطلب ایمان ہے, تبھی وہ آزمائشوں سے انسان گزر رہا ہے, اور ہر دور میں یہ معاملہ رہا کہ اللہ رب العزت نے جو لوگ اس پر ایمان لائے, اس کے دین کی جس نے دعوت دی, چاہے وہ انبیاء ہو یا ان کے اصحاب ہو صحابہ ہو یا ان کے بعد کے ماننے والے نیک لوگ ہو, جنہوں نے بھی ایمان کو اختیار کیا, ایمان کے اوپر عمل کیا, ایمان کی طرف لوگوں کو بلایا, تو یہ ہم نے دیکھا قرآن اس کی گواہی دیتا ہے, احادیث کی گواہی دیتی ہے اور نیک اور صالحین کی زندگیاں اس کی گواہی دیتی ہے کہ جب انہوں نے ایمان کی طرف لوگوں کو بلایا یا عمل کیا وہ آزمائے گئے, وہ آزمائے گئے, اور ایمان کے مختلف درجے اور مراحل کے اعتبار سے آزمائش بھی اللہ رب العزت ان پر مختلف لاتا رہا, ٹھیک ہے, تو اس بات کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ایمان اور جس کی کہیں گے آزمائش یہ لازم اور ملزوم سمجھتے ہیں نا, ایک ہوں گا تو دوسرا وجود میں خود بخود آ ہی جاتا, اس بات کو سب سے پہلے آپ ذہن میں رکھیں, اس بات کو سب سے پہلے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے, اسی طرح جو ہے اس بات کو نہیں سمجھنے سے جب ایک انسان آزمایا جاتا ہے تو ہم دور سے دیکھنے والے کیونکہ وہ ایمان کی وجہ سے آزمایا جا رہا ہے مختلف قسم کے کمنٹس پاس کرتے ہیں کہ دیکھو ہم تو پہلے بولتے تھے فلاں چیز مت کرو, اب دیکھو یہ ہو گیا نا, دیکھو ہم نے تو پہلے سے بولے تھے کہ داڑھی مت رکھو جاب نہیں ملتی, دیکھو اب نہیں مل رہی نا, اب آگے پریشانی میں اب وہ ہے, تو گویا ایک انسان اگر ایمان کے وجہ سے, ظاہر سی بات ہے وہ اس کی ایمان کی علامت ہے اس کی داڑھی, تو ایمان کے وجہ سے اس نے وہ کام کیا جس کی وجہ سے اگر اس کو ایک سے دوسری جاب نہیں ملتی تو لوگ فوراً کہتے ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا اس کی ضرورت نہیں, خامخواہ آپ نے دعوت دی اپنے اوپر, تو گویا کوئی انسان اگر آزمایا جا رہا دین کی وجہ سے تو ہم کیا سمجھتے ہیں کچھ نہ کچھ اس کی غلطی ہے, تبھی وہ جو ہے اس مصیبت میں, ورنہ ہم کو دیکھو ہم کتنے آرام سے زندگی گزار رہے ہیں, ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا دین کے اسلام کی مسلمانوں کے حقوق کی مسلمانوں کے حق دلوانے کی بات نہ کرو, اگر وہ کاش ہماری بات سنتے تو آج ہمارے جیسا گھروں میں اطمینان سے سوتے تھے, تکلیفوں میں اور جو سلاخوں کے پیچھے زندگیاں نہیں گزارنا پڑتی تھی, چپ خامخواہ انہوں نے یہ کیا, ایمان اگر ہے تو اس کے تقاضے یہ ہے کہ مسلمانوں کے اطمینان اور سکون اور ان کو جو آرام دینے کے لیے ان کے لیے سہولتیں وہ کرنے کے لیے فراہم, مظلوم کو جس کے ساتھ ظلم ہو اس کو حق دلانے کے لیے انسان کو بہت سارے کام کرنے پڑتے ہیں, جس کی وجہ سے اگر کوئی آزمائش آئے تو وہ اس کا حصہ ہے, وہ اس کے ایمان کا تقاضا ہے, وہ اس کے کام کا تقاضا ہے, اور اللہ رب العزت اس کو دنیا میں اعلان کر رہا ہے کہ وہ ایک صحیح راستے پر ہے اور اس کا رب اسے یہاں بھی اس کا بدلہ دیں گے اور آخرت میں بھی اس کا بدلہ ہے, لیکن اس بات کو ہم سمجھ نہیں پاتے, بات سمجھ رہے ہیں, اور جو باتیں ہم دوسروں پر الزام لگاتے ہیں کبھی کبھار خود نہیں سوچتے کہ ہم جس کتاب کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں انسانیت کو بلاتے ہیں اور جس نبی کی طرف بلاتے ہیں ان کی زندگیاں اس سے بھری پڑی, انہیں واقعہ سے کہ ایمان لائے تو آزمائے گئے, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بنا کسی وجہ کے وہ جیل گئے اور کئی سالوں کی سزا انہیں بھگتنا پڑی, سمجھ رہے ہیں بات, اس وجہ سے کہ وہ ایمان والے تھے اور انہوں نے ایک شخص نے ایک عورت نے ان کو برائی کی طرف دعوت دی تھی, انکار کیا تھا اس دعوت پر اور کہا تھا یہ میں نہیں کر سکتا, ان کے رب نے انہیں اس گناہ سے بچا لیا تھا جس کے نتیجے مطلب گناہ سے بچنے کے لیے جیل کی سزا انہیں کاٹنی پڑی, تو واقعات قرآن میں بھرے پڑے ہیں کہ جب لوگ ایمان لاتے ہیں تو وہ آزمائے جاتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ آزمائش ہے تو ایمان نہیں ہے اور ایمان ہے تو آزمائش نہیں ہونی چاہیے, ہم جو سمجھتے ہو یہ ہے کہ ایمان ہے تو آزمائش نہیں ہونی چاہیے اور آزمائش میں مطلب ایمان کی کچھ نہ کچھ کمزوری ہے اس کی, جبکہ بات کو آپ ذہن میں رکھ لیں کہ ایمان ہے تو آزمائش ہے تو ایمان کی وجہ سے وہ آزمائش جا رہا, مطلب ایمان وہاں موجود ہے, اس بات کو یاد رکھیے, اصحاب کے قول بہت سارے موجود ہیں, اور اس بات کو بھی ذہن میں رکھ لیجئے کہ ہماری پیدائش کا مقصد بھی آزمائش ہے, اللہ رب العزت نے مجھے اور آپ کو بھی آزمانے کے لیے پیدا کیا ہے, اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے سورہ ملک سورہ نمبر 66 اس کی آیت نمبر 2 میں اللہ فرماتا ہے الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ ہم نے موت اور زندگی کو پیدا کیا اس لیے کہ تمہیں آزمائے تم میں سے کون ہے جو اچھے عمل کر کے آتا ہے, تو زندگی کا مقصد ہی آزمائش ہے, ایک ٹیسٹ کے لیے ہم دنیا میں بھیجے گئے کہ اس دنیا میں کیا کرتے ہیں ہم,
احسن عملا, بہت زیادہ عمل نہیں, بہت اچھے عمل کون کر کے آتا ہے, سب سے اچھے عمل کون کر کے آتا ہے جو اللہ کو قبول ہو. ورنہ بغیر ایمان کے لوگ بہت سارے اچھے عمل کرتے ہیں, قبول نہیں ہوں گے, تعداد تو بہت ہوں گے لیکن قابل قبول نہیں. اچھے عمل کون کر کے آتا ہے, اس لیے ہم نے پیدا کیا. تو گویا دنیا میں آنے کا مقصد بھی ایک قسم کی آزمائش ہے, جس کے تحت میں اور آپ جو ہے جس سے گزرتے, یاد رکھیے. اسی طرح جو ہے اللہ رب العزت قرآن کو اگر ہم مطالعہ کریں تو مختلف مقامات پر آزمائش کو, ابتلا کرنے کو یا کسی آزمائش سے گزرنے کے تعلق سے تذکرہ کرتا ہے. یہ ہماری پیدائش کے مقصد کو بتاتا ہے کہ تمہیں اس لیے دنیا میں بھیجا گیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم یہ کر کے آتے ہو یا وہ کر کے آتے ہو یا ایسے عمل کرتے ہو. تو گویا دنیا میں بھیجے جانے کا میرا اور آپ کا مقصد کیا ہے معلوم آپ کو, وہ ہے اللہ ہم کو آزما رہا ہے اور اس آزمائش سے ہم کو گزرنا ہے. کس طرح سے گزرنا ہے وہ ہمیں قرآن بتاتا ہے. کیسی کیسی آزمائش آ سکتی ہے, قرآن نے ان سارے واقعات کو نقل کر دیے, احادیث میں وہ سارے واقعات آ گئے جو قیامت تک حالات میرے اور آپ کے ساتھ آ سکتے ہیں, اور ان آزمائشوں سے امت گزر سکتی ہے, اور اس میں ان لوگوں نے کیا کیا جن پر ویسی ویسی آزمائش آئی, اس کا جواب بھی دے دیا تاکہ ویسے حالات اگر امت پر آتے ہیں تو امت جو اس کا بدل کر سکے یا ان حالات کو پلٹ سکے یا اس کے اندر بہترین انداز سے جواب دے سکے. لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم دین کے لیے, اسلام کے لیے اور شریعت کے لیے اللہ رحم کرے رتی برابر تکلیف اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. دین باقی سب کے لیے ہوں گا, پڑوسی نے زمین لے لیا لہٰذا اس پر کیس کر کے مرتے دم تک وہ زمین لوں گا, اور اگر مر بھی جاؤں تو بچوں کو وصیت کر کے جاؤں گا لڑتے رہنا اس کو لینے کے لیے. دنیا کا معاملہ چھوڑ کیسے سکتے ہیں, ہے نا. لیکن ایسا کبھی ہوا کہ دین کے لیے ہم نے کوئی چیز کی, نہیں نہیں یہ کریں گے تو ایسا ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, فلاں ہو سکتا, یہ ہو سکتا, وہ ہو سکتا, فلاں اور پتہ نہیں کہاں کہاں تک سوچ لے رہے. اور آج امت کا یہ حال ہے, آج ہم لوگوں کا یہ حال ہے کہ اگر کسی دینی اجتماع میں بیٹھے ہیں تو پہلے بازو والے کو دیکھ لیتے, پہچان کا دکھ رہا ہے کہ نہیں دکھ رہا, نہیں تو پتہ چلا بولے میری تصویر پہنچ گئی وہاں جہاں نہیں پہنچنا چاہیے. ہاں اس لیے کہ دینی اجتماع میں بیٹھا ہوں, مسجد جاتا آتا ہوں تو ہر کسی کا ریکارڈ بنتا ہے, فلاں ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے. دین کے لیے ذرہ برابر بھی ہم نہیں چاہتے دنیا کی کوئی تکلیف, ذرہ برابر ایک ڈاٹ بھی نہیں ہونا چاہیے. ہاں دنیا کے لیے آپ جو بولیے وہ تکلیف میں اٹھانے کے لیے, دین کے لیے نہیں. گویا آزمائش کو ہم حصہ ہی نہیں سمجھتے ایمان کا, یا اس کے تقاضوں میں نہیں کاؤنٹ کرتے, بلکہ میں تو کہتا ہوں یہ کنڈیشن ہے ایمان کی. یاد رکھیے کہ آزمایا جاتا وہ شخص جو ایمان لاتا ہے, اور جیسے جیسے ہم قرب قیامت, قیامت سے قریب جاتے جائیں گے, آزمائش ایمان لانے والوں کی اتنی زیادہ بڑھتی جائیں گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد کی جس میں آپ نے فرمایا ایک زمانہ آئے گا ایمان پر چلنا ایسا ہوگا جیسے ہاتھ پر, آپ سب کو پتا ہے برف کا گولا نہیں آنکھ کا انگارا ہے, بات ہے نا. لیکن ہم دین کے لیے اور اسلام کے لیے یہ کام کے لیے تیار نہیں. ہاں باقی ساری چیزوں کے لیے ہم آزمائے جانے کے لیے تیار ہے. یہ بہت غور فکر اور سوچنے کی بات ہے, یاد رکھیے. اور جب اللہ رب العزت مومن کو آزماتا ہے, دنیا کی تکلیف اور پریشانیوں میں ڈالتا ہے, تو نتیجتاً یہ ہوتا ہے کہ اس کا بدلہ بھی اسے دیتا بہترین. اور صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے, مطلب اللہ اگر آزماتا ہے تو بدلہ بھی دیتا ہے. مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر اسے کوئی نعمت دیتا ہے تو وہ شکر ادا کرتا ہے, یہ اس کے لیے خیر ہے, اور اگر اسے کسی چیز کے سے آزماتا ہے, مطلب اس کو کوئی چیز تکلیف دیتا ہے جس پر وہ صبر کرتا ہے اور وہ صبر کرتا ہے تو یہ اس کے لیے خیر ہے, اور یہ معاملہ مومن کے علاوہ اور کسی کا نہیں ہے. کہ اگر اللہ اس کو فراوانی دے دے, سہولتیں دے دے, نعمتیں دے دے تو وہ شکر ادا کرتا ہے, یہ اس کے لیے خیر ہے, اور تکلیف پہنچا دے اور کوئی مصیبت دے دے, کوئی آزمائش میں مبتلا کر دے تو وہ اس پر صبر کرتا, یہ اس کے لیے خیر ہے. اور یہ معاملہ مومن کے علاوہ دوسروں کا نہیں, مطلب ایمان والوں کے علاوہ دوسروں کو یہ اجر اور یہ ثواب نہیں ملتا جو ایمان والے کو ملتا ہے. ایمان لانے کی وجہ سے وہ نعمت کا شکر ادا کرتا ہے, اور اگر ایمان لانے کی وجہ سے تکلیف آتی ہے تو اس پر صبر کرتا ہے. تو یاد رکھیے یہ بڑا عجیب معاملہ ہے مومن کا, اس کو دونوں ہی اس میں فائدہ ہے, مطلب اس کے لیے اچھا ہو بھی تو فائدہ ہے, اور ظاہری اعتبار سے کچھ برا ہو تو, سمجھ, ظاہری اعتبار سے, چونکہ آزمائش ظاہری برا دکھتا ہے لیکن اس کے بہت اچھے فوائد دنیا اور آخرت میں. ظاہری اعتبار سے آزمایا جاتا ہے اور اس پر وہ اطمینان رکھتا ہے, صبر کرتا ہے, تحمل رکھتا ہے, جزا اور فضا, روتا دھوتا نہیں, آہ بکا کمپلینس نہیں کرتا ہے, تقدیر کو نہیں کوستا ہے, اطمینان کے ساتھ وہ کہتا ہے رب کی طرف سے تکلیف ہے بس میں آزمایا جاتا ہوں, میں صبر کرتا ہوں, تو اسے اس کا بھی اللہ رب العزت بہترین بدلہ عطا فرماتا ہے. کیا میں ترمذی کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آزمائش کے تعلق سے آپ نے فرمایا کہا کہ آزمائش مومن پر آتی رہتی ہے, آزمائش مومن پر آتی رہتی ہے,
حتیٰ کہ جب وہ مر جاتا ہے اس کے جان میں، اس کی مال میں، اس کی اولاد میں، حتیٰ کہ جب وہ مر جاتا ہے اور اس کے رب کے پاس مرنے کے بعد وہ جائیں گا تو رب کے پاس ان آزمائشوں کی وجہ سارے گناہ اس کے مٹا دیے جائیں گے۔ مطلب مومن آزمایا جاتا ہے جان میں، مال میں، اولاد میں، اور ایسا آزمایا جاتا ہے کہ جب وہ اللہ سے ملیں گا روز قیامت تو ان آزمائشوں کے بدلے اللہ رب العزت جو ہے اس کے گناہ مٹا چکا ہوں گا۔ تو آزمائش آتی ہے تو یہ فائدے مندی ہوتی، یاد رکھیے، اللہ رب العزت سے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اب ایک چھوٹا سا سوال، اللہ کیوں آزماتا ہے؟ ایک سوال ایسے ذہن میں آتا ہے تو میں ایک صرف ایک لاجیکل ایک آنسر ایک جواب دیتا ہوں آپ کو سمجھنے کے لیے، ٹھیک۔ مثال کے طور پر میں آپ کے شہر میں آتا ہوں، اس مسجد میں ماشاء اللہ یہ تیسری بار آیا ہوں، مسجد میں اور بھی پروگرام ہے تو اس میں اور دو بار آیا ہوں، دو جمعہ خطبے، ایک یہ پروگرام، اس سے پہلے بھی اکثر لوگ پہچانتے ہیں، اور الحمدللہ حیدرآباد کے لوگ جو ہے دوسرے شہروں کے مقابلے مجھے ماشاء اللہ زیادہ پہچانتے ہیں۔ میں آپ کے پاس آیا اور آپ سے ملاقات کی، آپ بولے کیسے فیض ہے، بہت اچھے، فلائیں فلائیں، یہ میرے جیب میں جو ہے ایک پیلا ٹکڑا ہے، دو تولے کا ہے، مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، اگر آپ اس کو لے لیں تو میرے لیے بہتر ہوں گا، قیمت تو کافی بڑھ گئی، 27,000 چل رہی ہے، 25 سے 22 سے لے لیجیے، آپ کوئی مسئلہ نہیں، پیسے دے دیجیے، مجھے ضرورت ہے، آپ مجھ سے لے لیں گے وہ پیلا ٹکڑا؟ نہیں فیض بھائی، یار دھوکہ توڑ ہی سکتے، اتنے یوٹیوب پہ ویڈیو، ان کے فیس بک پیج پہ اتنے لائک سے، تو کیسے دھوکہ دیں گے وہ آدمی؟ لے لیں گے آپ مجھ سے؟ لے لیں گے تو ہاتھ اٹھائیے، انشاءاللہ میں پھر آپ کے پاس آؤں گا ضرور۔ کوئی بھی نہیں کریں، کوئی بھی نہیں کریں، ہے نا؟ وہ بولیں گے ٹھیک ہے، سب چیزیں ایک بار چیک کرا لیتے ہیں، ایک بار مجھ پہ بھروسہ نہیں، ہم نہیں، ٹھیک ہے آپ پہ تو ہے لیکن پھر بھی چیک کرا لیتے، یہ زیادہ بہتر ہے تزکیے کے لیے، نفس کی پاکیزگی کے لیے، ہے نہیں ہے؟ تو آپ جب میں کسی چیز کا دعویٰ کر رہا ہوں تو آپ اس دعوے کو کھرا ہے یا کھوٹا ہے آزما کے دیکھ رہے ہیں۔ میں نے دعویٰ کیا دو تولے کا ہے، پیلا ٹکڑا مطلب سونے کا ہے، میرا دعویٰ ہے، تو آپ اس دعوے کو ویریفائی کریں گے، چیک کریں گے، تو اللہ رب العزت پہ جب لوگ اس کے بندے ایمان لانے کا دعویٰ کرتے ہیں تو ان کا رب اس دعوے کو چیک کرتا ہے۔ صحابہ کی دور جہالت کی زندگی بہت پر اطمینان تھی دنیا کے اعتبار سے، جہاں چاہے کھاتے، جو چاہے کھاتے، حلال حرام کا کوئی فرق نہیں، زندہ اور مردے کا کوئی فرق نہیں ان کے پاس ہوا کرتا تھا، ان کے پاس جو ہے ماں بیٹی اور بیوی میں کوئی فرق نہیں ہوا کرتا، اپنی سوتیلی ماؤں سے بچے شادیاں کر لیا کرتے تھے، معلوم آپ کو، وراثت تقسیم نہ ہو بول کر ایک عورت کا نکاح اس کے دوسرے سوتیلے بیٹوں سے کر دیا جاتا تاکہ وراثت باہر نہ جائے، تو کوئی حرام حلال کی تمیز نہیں، کوئی چیز کی تمیز نہیں، جنسی خواہشات جہاں چاہے جیسے چاہے پوری کرتے تھے، عورتوں کو استعمال کی چیز وہ سمجھا کرتے تھے، بچے پالنا ہے پالے، فروخت کرنا کر دیا، لڑکی ہوئی پیدا پالنا ہے پال دیا، دفن کر دینا دفن کر دیا، ایک آرام دہ دنیا کے اعتبار سے من چاہی زندگی گزارتے تھے۔ لیکن جب ان میں سے کچھ لوگ اٹھے جو آخری نبی کی آواز پر جس نے لبیک کہا اور لبیک کہہ کر کہا کہ ہم حاضر ہیں اس چیز کے لیے، ہم ایمان لاتے تمہارے اس دعووں پر جو تم نے کہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کے بعد ان کی زندگیاں کٹھنائیوں سے اور مشکلوں سے بھر گئی۔ بلال غلام تھے، غلامی کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن وہ بھی زندگی بہتر تھی اس زندگی کے کہ غلامی کی حالت میں جب ایمان لائے تو جو تکلیف ہوئی، یعنی ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ایک مقام تھا، لیکن جب آپ بھی ایمان لائے اور ایمان کا اعلان کیا تو لوگوں نے اتنا مارا، آپ کی سیرت پڑھیے کہ اگلا اور پچھلا پہچانا نہیں جا رہا تھا، چہرے کو اتنا مارا کہ پورا کالا ہو گیا تھا، یہ حالت کر دی، سمجھ رہے آپ بات؟ وہ لوگ ایمان لائے تھے تو ان کے رب نے پھر آزمایا ان کے دعووں کو کہ میرا بندہ آواز لگا رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ وہ ایک ہے اور میں ایک رب پر ایمان لایا ہوں، تو پھر چلو اس کو آزما کر دیکھتے ہیں کیا یہ اپنے دعوے میں کھرا ہے یا کھوٹا ہے، سمجھ رہے آپ بات کو؟ تو اللہ کیوں آزماتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ بات واضح ہو گئی، وہ اس لیے آزماتا ہے تاکہ جانچے ہمارے دعوے کتنے پختہ ہے، ہم واقعی میں ایمان لائے یا صرف ہم زبان سے جو ہے صرف کلمہ ادا کریں، اس لیے اللہ رب العزت آزماتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کس کو آزماتا ہے وہ بھی سن لیجیے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو نہیں آزماتا ہے، اللہ تعالیٰ صرف خاص لوگوں کو آزماتا ہے جو ایمان والے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور حدیث کے الفاظ اس طرح ہے، جامع ترمذی کی روایت، آپ نے فرمایا ان اللہ تعالیٰ اذا احب قوما ابتلاهم، جب اللہ تعالیٰ کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو اس کو آزمائش میں ڈال دیتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو اسے آزمائش میں ڈال دیتا ہے۔ دوسری جگہ صحیح بخاری کی روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال نقل کیے گئے، وہ یہ ہے، مَن یُرِدِ اللَّهَ بِهِ خَيْرًا تُصِبْ مِنْ، جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے ساتھ یا کسی انسان کے ساتھ خیر کا معاملہ چاہتا ہے تو اس کو مصیبت میں ڈال دیتا ہے، اس کو آزمائشوں میں ڈال دیتا ہے، اور آزمائشوں میں ڈال کر اس کا خیر کا معاملہ دنیا کے حساب سے کرتا ہے اور خیر کا معاملہ آخرت کے حساب سے کرتا ہے، سمجھ رہے ہیں بات؟ تو اللہ تعالیٰ سب کو نہیں آزماتا، اللہ تعالیٰ ان خاص انسانوں کو آزماتا ہے جو اس
کہ دین پر ایمان لانے کا دعویٰ کرتے ہیں، چاہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے لوگ ہو، وہ انبیاء اور ان پر ایمان لانے والے ہو، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کے بعد سے لے کر قیامت تک جو لوگ ایمان لائیں گے ان کے ایمان کے درجوں کے اعتبار سے ویسے وہ آزمائے جائیں گے۔ ابن ماجہ کی ایک روایت ہے، اس روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ایمان کے اعتبار سے کیسی آزمائش ہوتی ہے اس کا ایک تذکرہ کرتے ہیں، اور روایت کے الفاظ اس طرح سے، سب سے زیادہ جو انسانوں میں جو لوگ آزمائے جاتے ہیں آپ سب فرماتے ہیں وہ انبیاؤں کی جماعت ہے۔ سب سے زیادہ انسانوں میں جن لوگوں کو اللہ آزماتا ہے وہ کون لوگ ہیں؟ انبیاء کی جماعت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایمان میں سب سے بلند ہے تو آزمائش میں بھی سب سے بلند ہے، مطلب ان سے سب سے زیادہ اللہ آزماتا ہے ان لوگوں کو۔ تو آپ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ جو انسانوں میں جس کو آزماتا ہے وہ انبیاؤں کی جماعت ہے۔ پھر فرمایا علماء حق ہے وہ لوگ جو پھر ان انبیاء جو علم کو چھوڑ کر جاتے ہیں اس علم کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں، علماء جن کو ہم کہتے ہیں وہ جماعت اللہ ان کو آزماتا ہے۔ پھر صالحین ہیں، پھر نیکوکار اللہ ان کو آزماتا ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں کچھ کو ان میں سے اللہ نے ایسے آزمایا کہ ان کے جسموں میں کیڑے پڑ گئے، کچھ کو اللہ نے ایسے آزمایا ان میں سے کہ ان کے جسموں میں کیڑے پڑ گئے، اور کچھ غربت سے ایسے آزمائے گئے کہ ٹاٹ سمجھتے ہیں نا، کبھی کبھی پیر پوچھنے کو آج کل وہ بھی نہیں رکھتے، لوگ پاپوش رکھتے ہیں، لیکن ٹاٹ تھیلا جس میں کچھ گیہوں چاول اناج آتا ہے، تو کچھ ایسے گزرے کہ ایسی غربت کے جس پر کچھ نہیں تھا سوائے نچلے حصے کو ٹاٹ سے ڈھانکتے تھے، ایسے آزما گئے۔ لیکن اے صحابہ وہ لوگ اتنے اطمینان میں ہوتے ایسی حالت میں بھی جتنا تم فراوانی میں بھی اطمینان میں نہیں رہتے ہو، چونکہ وہ جانتے تھے ایمان کی وجہ سے یہ آزمائے جا رہے ہیں تو بدلے بھی تو ویسے ملنے والے ہیں، یہ جانتے تھے۔ اس وجہ سے آپ نے فرمایا تم جتنے فراوانی میں خوش نہیں رہتے ہو، سہولت نعمت اللہ نے دے رکھی خوش نہیں ہوتی دنیا میں، اس سے زیادہ وہ کیڑے پڑھے ہوئے جسموں کے ساتھ اور وہ ٹاٹ کے کپڑوں کے ساتھ وہ خوش تھے، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ یہ آزمائش کس کی وجہ سے آ رہی ہے اور وہ جانتے تھے اس کا بدلہ کیا ہی بہتر ملنے والا ہے۔ سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ انبیاؤں کی جماعت، یہ ہے علماء کی جماعت، اور یہ وہ ایمان لانے والے صالحین ہر دور کے، جب ایمان لائے تو مختلف انداز سے وہ آزمائے گئے۔ یاد رکھیں اسی طرح اللہ تعالیٰ کیوں آزماتا ہے، یہ بات میں نے آپ کے سامنے ایک مثال کے ذریعے رکھی کہ اللہ تعالیٰ اس لیے آزماتا ہے کہ وہ ہمیں جانچیں ہم اپنے دعوے میں کتنے سچے، اور اللہ ایک نفس کو اتنا ہی آزماتا ہے یاد رکھیں جتنا اس کی برداشت کی طاقت ہوتی ہے۔ لوگ بہت ساری بار اللہ کو آزمائش اگر دیتا ہے تو رونے دھونے لگ جاتے ہیں، ارے بہت بڑی آزمائش آ کے بیماری، ارے بہت بڑی آزمائش آ کے کوئی انتقال کر گیا، ارے بہت بڑی آزمائش آ کے تجارت ڈوب بھی چلے گئے، ارے بہت بڑی آزمائش آ گئی یہ تو میرے برداشت کے باہر ہے، اللہ نے اسے اچھا موت دے دیا ہوتا مجھے تو بہتر ہوتا، فلاں کر دیا تو یہ ہوتا۔ یاد رکھیے اگر آپ کے ساتھ کوئی چیز ہو رہی ہے جو آپ کو لگتا ہے یہ آزمائش ہے یہ تکلیف ہے، تو وہ صدمہ اس تکلیف کو صبر کے ساتھ برداشت کیجئے، اس لیے کہ ہمارا رب ہمیں اتنا ہی آزمائیں گا جتنی میری اور آپ کی طاقت ہے۔ یاد رکھیے اللہ رب العزت نے اس بات کو سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 286 کا ایک حصہ ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ کسی نفس کو اس کے برداشت سے زیادہ نہیں آزماتا، اس بات کو اپنے ذہنوں میں بٹھا لیجیے۔ یاد رکھیے تو جو فیز سے لائف کے آپ گزر رہے ہیں، جو زندگی کے مرحلے سے آپ گزر رہے ہیں، جو تکلیفیں آپ کو آ رہی ہے، تو یاد رکھیے یہ وہ ہے جو آپ برداشت کر سکتے ہیں اس لیے آپ کو آ رہی ہے، اور اس پر ہم صبر کریں، اور صبر کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہو سکتا، اور یہ تب جب مصیبت وہ چیز آئے اور انسان اس پر تب، کسی کا انتقال ہوا اور انسان نے صبر کر لیا تو سوائے جنت کے کچھ بدلہ نہیں، کسی نے آپ کا حق مار لیا لیکن آپ کے بولنے سے فتنہ ہو سکتا ہے لہٰذا آپ کہہ رہے جانے دو چھوڑتا ہوں، تو جنت کے بیچ میں ایک گھر کی اللہ کے رسول نے جو ہے گواہی دے دی، ضمانت دے لی کہ جو اپنا حق ہوتے ہوئے بھی چھوڑ دے اس لیے کہ فتنہ ہو رہا ہے اس کی وجہ سے، اگر کسی چیز پہ صبر کر لیتا ہے تو جنت کے بیچ میں ایک مکان کی میں گارنٹی دیتا ہوں شخص کے لیے۔ تو صبر بڑی اہم چیز ہے، جب آزمائش آتی ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس پر ہم جو ہے صبر کریں، اور اللہ رب العزت نے اس بات کو قرآن کے اندر بڑے ہی بہترین انداز سے بیان کیا۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے، بہت ساری آیتیں، 1 سے 2 آیتیں صرف آپ کے سامنے رکھتا ہوں، سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 2 سے 3 میں اللہ فرماتا ہے، کہتا ہے الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، اللہ فرماتا ہے اور کہتا ہے کیا لوگ یہ گمان کر بیٹھے ہیں، یہ سوچ بیٹھے ہیں، احسب الناس لوگ یہ گمان کر رہے ہیں سوچ رہے ہیں اور اس خیال کے اندر ہے،
کہ وہ یہ کہیں گے کہ ہم ایمان لائے اور اللہ ان کو نہیں آزمائیں گا؟ کیا لوگ یہ سوچ رہے ہیں؟ اور اگر اس کا جواب ہمارے سے اگر اللہ سوال کی شکل میں تو ہم کہہ رہے ہیں ہم تو یہ سوچ رہے ہیں ہم کو آزمایا جا رہا ہے، نہیں، کیا تم یہ سوچ رہے ہو کہ تم صرف یہ بول دو گے تم ایمان لائے تو ہم بغیر آزمائے کے بغیر فتنے میں ڈالے کے وداؤٹ ٹیسٹ تم کو چھوڑ دوں گے؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ آگے فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے تو اس سے پہلے بھی لوگوں کو آزمایا جس نے دعویٰ کیا تھا ایمان کا، فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تاکہ ہم جانچ لے تم میں سے کون ہے جو سچ کہہ رہا ہے اور تاکہ اس بات کو بھی ہم جانچ لے تم میں سے کون ہے جو جھوٹا ہے اپنے دعوے کے اندر۔ تو جب ہم ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کرتا ہے؟ آزماتا ہے۔ اللہ پوچھ رہا ہے کیا لوگ یہ گمان کر بیٹھے ہیں، ایسا سوچ رہے ہیں کہ وہ دعویٰ کریں گے ہم ایمان لا اور اللہ ان کو بس ہاں وہ ٹھیک ہے ایمان لا تو جاؤ جنت میں چھوڑ دیں گا؟ ہم نے تم سے پہلوں کو آزمایا، ہم نے تم سے پہلوں کو اللہ فرما رہا آزمایا، ٹھیک ہے، تاکہ جان لے کون سچا ہے اپنے دعوے میں اور کون جھوٹا ہے اپنے دعوے میں۔ دوسرے مقام پہ فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 214 کے اندر اللہ نے فرمایا کہا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ تم جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے؟ کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ تم جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے؟ ولما یاتیکم مثل الذین خلوا من قبلکم، حالانکہ ابھی تو پچھلوں کو ہم نے جیسا آزمایا ویسی کوئی چیز تم تک تو پہنچی بھی نہیں ہے، کیا تم یہ سوچتے ہو؟ بات صحابہ کے لیے آ رہی تھی اور صحابہ نے بھی کتنی آزمائش اور زندگی گزاری میں سمجھتا ہوں بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان سے کہا جا رہا ہے کہ کیا تم یہ سوچتے ہو کہ صرف تمہارے ایمان کے وجہ سے تم جنت میں چلے جاؤ گے؟ حالانکہ ابھی ویسا کہاں آزمایا ہم نے تم کو جو تم سے پہلوں کو آزمایا تھا۔ اور پھر فرمایا من قبلکم مستہم البأساء والضراء، ان کو مختلف پریشانیوں سے، مصیبت سے، بیماریوں سے، تکلیفوں سے ہم نے آزمایا، اور ایسا آزمایا، اور اللہ نے فرمایا وزلزلوا، اور اتنا آزمایا، اتنا جھنجھوڑا کہ ہل گئے وہ، زلزلوا اللہ نے کہا حتی یقول الرسول والذین معه، کہ کہہ اٹھے ان کے انبیاء، ان کے رسول اور جو لوگ ان پر ایمان لاتے متا نصر اللہ، کی آخر اللہ کی مدد کب آئیں گی؟ بیماریوں سے، مصیبت سے، پریشانیوں سے اللہ نے ایسا جھنجھوڑا پچھلی قوموں کو کہ ان کے انبیاء اور اصحاب ان کے کہنے لگے آخر اللہ کی مدد کب آئیں گے؟ اللہ نے فرمایا الا ان نصر اللہ قریب، کہ اللہ کی خبردار ہو جاؤ، سن لو اللہ کی جو ہے نصرت، مدد بہت قریب ہے۔ تو اللہ نے پچھلی قوموں کو تو ایسا آزمایا، کیسی سخت آزمائشوں سے وہ گزرے، اور ہم تو یہ چاہتے ہیں ایمان بھی لائے، ذرہ برابر بھی دنیا کا ہاتھ سے نہ جائے، دنیا بھی بن جائے اور آخرت میں بہترین بدلہ مل جائے۔ یاد رکھیے جو ایمان لائے اور اس کے تقاضے اور حق کو پورا کرنے کی جو کوشش کرتے ہیں وہ آزمائے جاتے ہیں اپنے ایمان کے اعتبار سے، اور آزمائش کے ساتھ اگر وہ صبر کرتے ہیں تو دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت میں اللہ رب العزت کا بہت بدلے ان کی، یاد رکھیے اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 155 نے فرمایا اور کہا، اللہ فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اللہ فرماتا اور کہتا ہے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ، ہم تمہیں ضرور بھی ضرور آزمائیں گے، کیسے؟ اللہ فرماتا مِّنَ الْخَوْفِ، کیسے آزمائیں گے ہم تم کو؟ خوف سے، والجوع اور بھوک سے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور آزمائیں گے کمی سے، مال کی، اولاد کی اور پھلوں کی کمی سے ہم آزمائیں گے۔ تو اللہ رب العزت کیا ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، پہلی کس چیز سے آزمائیں گے؟ خوف سے ہم تمہیں آزمائیں گے، دشمن کا خوف، اس سے ہم آزمائیں گے۔ اور اگر اس کی ترتیب کو آیت کے لیے جائے تو پہلا آزمائش کا فیض ہے خوف، ابھی کچھ نہیں ہو، وہ بعد میں جو بھوک والی آزمائش، جو جنگ اور جدال اور بھکمری کی کیفیت ہوں گی، پہلی آزمائش خوف سے ہے۔ اور اگر اس ترتیب کو لے لیا جائے تو سبحان اللہ، ہم میں سے اکثر لوگ پہلی آزمائش میں فیل ہیں، دشمن کا خوف، حالانکہ ہم کوئی جنگ کے ماحول میں نہیں ہیں، صرف اس چیز کا خوف کہ اگر میں دیندار رہوں گا تو اس پر میری تجارت، نوکری، تعلقات اور لوگوں کے پاس اور حکومت کے پاس میرا کیا معاملہ رہے گا، وہ خوف ہی ہم کو اکثر حق سے دور رکھتا ہے، یاد رکھیے، سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ وہ خوف ہی ابھی فرسٹ فیز میں ہی ہمیں اچھی سے دور ہے، صرف ایک خوف، سمجھ رہے ہیں ابھی خوف، اور خوف کا یہ حال ہے، میں عام زبان میں کہوں گا اللہ ہم پر رحم کرے کہ اگر ایک خاکی وردی والا انسان اس مجمع میں اسی دروازے جیسے میں آؤں
पूरा इस्तेमाल उसको देखेंगे और आधे उठ के इधर से निकलने की सोचेंगे कि अब कैसा निकलना चाहिए, लेकिन शायद फैज भी गिरफ्तार करने आ गए। ये हालत है हमारी। हो सकता सुनने आया होगा, हो सकता कुछ देखने आया होगा, हो सकता हमारा ही भाई हो, कुछ हो सकता, लेकिन खौफ की ये फर्स्ट फेज है सर। खौफ, समझ रहे हैं आप। एक छोटा सा वाक्य सुनाता हूं, खौफ का क्या हाल हो गया, हमारे ईमान की कमजोरी की अलामत है। एक साहब ने एक मर्तबा एक आईडी बनाया ईमेल, हैदराबाद वाले इस बात को ज्यादा अच्छा समझते हैं, आईडी बनाया और नाम लिखा फला सलफी। क्या लिखा? उसका नाम फला और फिर सलफी। उसने वो आईडी बनाने का बाहर निकाल के कहा मैंने एक ईमेल आईडी बना चुका हूं। किसी ने कहा क्या ईमेल आईडी क्या है आपका? तो मैंने फला सलफी, समझ लीजिए अब्दुल्ला सलफी बना दिया। तो दूसरे ने कहा सलफी लिख दिए नाम के साथ, गए महकमा डिपार्टमेंट पुलिस मिलिट्री आईबी एटीएस सब तुम्हारे पीछे, सेल्फियों के तो पीछे पूरी दुनिया है, आग के पीछे तो पूरी दुनिया है। ओहो, उनका जो आलम हुआ ये था कि कई दिन घर से बाहर नहीं निकले, कि तो क्या लिख दिया था नाम के आगे सलफी। आजमाइश हो सकती है। उसके बाद थोड़े दिन बाद बाहर निकले और उस दोस्त से कहा मेरे भाई तूने सही कहा था। कहा क्या हुआ? कहा जब से मैंने वो आईडी बनाया फुला सेल्फी, एक हेलीकॉप्टर मिलिट्री का मेरे घर पे घूम रहा कंटिन्यूस। सेल्फी लिखा, आजमाइश तो होना है। ये फर्स्ट फेज। एक दिन नमाज के लिए जाने लगे, उसी दोस्त के साथ दो पुलिस वाले सामने से। जब दो पुलिस वाले आ गए और आके पूछा कि दूसरे दोस्त से कि वो इधर आइए 86 नंबर का घर कौन सा, 86 चले गया पूछ के। उन्होंने कहा वहां है वो दोस्त था, कहा जिसने सेल्फी वाला आईडी बनाए थे। क्या पूछ रहे थे पुलिस वाले? तो बोले वो पूछ रहे थे 86 नंबर का घर कहा। तो बोले 86 नहीं पूछ रहे होंगे, 36। बोले क्यों? मेरा 36 से आईडी बनाया सेल्फी, तो अब आजमाइश शुरू हो गई मेरे साथ। बहुत दूर रहा वो ईमान के से आजमाइश। हमारा हाल ये है कि अगर फला से जुड़ जाता हूं तो दूसरे क्या सोचेंगे, उससे तिजारत पर, मामलात पर, रिश्तेदारियों पर, लड़की देते नहीं देते उस पर, बाकी मामला चलते नहीं चलते हैं, वो सब सोचना पड़ता है। तो पहला जो फेज है आजमाइश का, खौफ में हम फेल जा रहे हैं 100%। समझ रहे हो? पहला फेज है। इसलिए कि अरे यार मैं दाढ़ी वाला ना, बहुत पुलिस दिख रही सामने, तो दाढ़ी वाला क्या उनका इसको डिटेक्टर होता है कि दाढ़ी वालों को अंदर डाल दो, तो फिर तो पंजाब में एक भी इंसान नहीं रहना चाहिए था। दाढ़ी वाले होते अक्सर, सारे दाढ़ी वाले होते हैं, बड़ी बड़ी दाढ़ियां होती हैं उनकी, बगैर खौफ और डर के रखते हैं, क्योंकि उनके दीन का हुक्म है और ये कानून भी इजाजत देता है ना उसे। समझ रहे आप? समझ रहे आप बात को? उनकी आईडी से वो शर्माते नहीं है, तो उनको तो सबको डरना चाहिए था। हम नहीं अपने आप को सेकेंड ग्रेड और सेकेंड क्लास सिटीजन इस मुल्क में बना दिया अपने आप को। कोई आपके खिलाफ नहीं, आपके खिलाफ खुद आपकी नफ्स और शैतान है। तो आजमाइश तो अभी दूर की बात है, फर्स्ट फेज खौफ का है। तो ये हाल है, वल जो सहाबा गुजरे खौफ की, ये हालत थी कि मदीना अंडर अटैक था कई सालों तक, कभी भी हो सकता था, दुश्मन इतना ताकतवर और इतना घिर कर आता था कि कभी भी सारे मदीना को उखाड़ने की उनकी ताकत थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत का ही फजल था, उसकी नुसरत थी कि उसने फतेह अता फरमाई मुसलमानों को कम दादात के बाद भी, इसलिए कि वो ईमान वाले थे और आजमाइशों में अपने रब की खरी उतरते थे। आज कसीर तादाद होने के बाद भी हम जो डरते हैं और कांपते हैं, यानी कसीर तादाद, अंदाजा लगाइए एक शहर 40-40 लाख की मुस्लिम आबादी, किसको बोलते हैं कोई मजाक है, कांप रहे हैं आप आज भी। वो तो फेज दूरी है कि दुश्मन हमला करेगा, यहां पहला खौफ का मामला है। वलजू भूख, ऐसी भूख के जंग और जिदाल में सहाबा कितने भूखे रहे, और उससे पहले मक्की अगर दौर ले ले तो 3 साल तक जो है सहाबा ऐसे रहे कि पत्ते जलाकर खाए, चमड़े की चीजें जलाकर खाते थे और पानी पीते थे भूख मिटाने का, ये उनका तरीका था। तो भूख से आजमाए गए वो लोग, पीछे नहीं हटे। लेकिन जंगी खंदक के वाकयात आपको याद है, किसी ने एक पत्थर बांधे हुए तो किसी ने दो पत्थर बांधे हुए। एक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सहाबिया का, अल्लाह के रसूल मैंने दो दो पत्थर बांधे, भूख इतनी ज्यादा है, पेट आते आवाज करती है, तकलीफ देती है, पत्थर बांधने से थोड़ा इत्मीनान होता है उसको टाइट कर लेने से, तो पत्थर बांधने से थोड़ा वो होता है। तो आपसे मैंने अपना उठाकर कपड़ा बताया, मैंने 3 बांधे, क्या कर सकते, बस तो 3 है, तुम 2 की और 1 की कंप्लेंट ला, मैंने 3 मतलब भूख की शिद्दत, पेट इतना अंदर चले गया। आते क्या होती है, आप चाहे जाहिर से तो उनका काम है ग़िज़ाइयात को जज्ब करना, वो तकलीफ देती है, तो जरा टाइट बांध लेने से कोई चीज उसको थोड़ा इत्मीनान मिलता खाली पेट, तो मैंने तो 3 बांध दिया, मेरा ये वो है भूख और माल और जान और फलों की कमी से हम तुम्हें आजमाए।
تو اگر اس کے فیزز کو لے لے اس آیت کی 1, 2, 3, 4, 5 تو ہم تو پہلے ہی فیز میں اللہ رحم کرے وہ خوف والی کیفیت میں صاف ہو گئے. صرف سب کو ڈر ہے کہ ہم ایمان والے ہیں تو فلاح ہو رہا ہے, جبکہ وہ آپ کے ایمان کی وجہ سے نہیں, صرف آپ کے شک کی وجہ سے وہ آزمائشوں میں ہم مبتلا ہے. ایمان کی وجہ سے بہت کم لوگ آزمائے جاتے ہیں, آج یاد رکھیں, اس لیے کہ ہمارا ایمان بھی اتنا پختہ کہاں ہے, تو اللہ تعالیٰ بھی انسان کے ایمان کے اعتبار سے اس کو آزماتا رہتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کیا تم یہ سوچتے ہو کہ خالی ایمان کا دعویٰ کرنے سے تم چلے جاؤ گے جنت میں؟ پچھلوں کو ہم نے بہت آزمایا اور اتنا آزمایا ان کے انبیاء اور ماننے والے بھی کہہ پڑے کہ اب اللہ کی مدد آخر کب آئیں گی. اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ کی مدد جو ہے بہت قریب ہے. یاد رکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری کی روایت, ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے کعبے کے سائے میں, صحابہ اور کہا اللہ کے رسول آپ بد دعا کر دیجئے اس قوم کے لیے, مشرکین مکہ کے لیے بہت تکلیفیں دے رہے ہیں, پچھلی قوموں کے واقعات آ رہے تھے, انبیاء بد دعا کر دیتے تھے جب حجت قائم ہو جاتی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نے صحابہ سے کہا کہ جب تم سے پہلے لوگ ایمان لاتے تو انہیں آروں سے دو ٹکڑے کر دیا جاتا, لیکن یہ چیز بھی ان کو ایمان سے نہیں پھیرتی, زندہ انسان کے جسم پر لوہے کی کنگیاں چلا کے ان کی چمڑی ادھیڑ دی جاتی, لیکن یہ چیز بھی انہیں ایمان سے نہیں پھیرتی. اور اگر اس کی جیتی جاگتی مثال دیکھنا ہے, صحابہ تو ہے ہی, صحابہ سے پہلے بھی اگر دیکھے جو لوگ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے تھے تو ان کے ساتھ رومیوں نے کیا کیا, بھوکے شیروں کے سامنے چھوڑنے کے واقعات پوری رومی تاریخ میں رومن ہسٹری موجود ہے. یہ وہ تھے جو ان کے نزدیک کافر اور بے ایمان تھے, اور یہ وہ تھے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے تھے. بھوکے شیر 80-80 ہوتے تھے اور ان کے اندر گروہوں کو چھوڑ دیا جاتا, اگر ایمان چھوڑ دیتے تو باہر نکال لیا جاتا, ایمان نہ چھوڑتے تو یہ بھوکے افریقی شیر سارے لوگ اس کولوسیم میں, وہ جو اسٹیڈیم ان کا ہوتا تھا, بیٹھتے تھے اور وہاں ان ایمان والوں کے ساتھ ان کا یہ تماشا جو ہے زندگی اور موت کا دیکھتے تھے. کوئی ایمان لاتا تو اس شخص کو ایک لوہے کی کرسی پر باندھ دیا جاتا, عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے کے واقعہ لوہے کی کرسی پہ باندھ دیا جاتا اور اس لوہے کی کرسی کے نیچے آگ لگا دی جاتی, کرسی دھیرے دھیرے گرم ہوتی, اگر وہ ان چٹکوں کی ابتدا سے اگر ایمان چھوڑ دیتا تو رہا کر دیا جاتا, اور اگر نہیں چھوڑتا تو اسی کرسی پر اس کو موت آ جاتی. لیکن ایمان چھوڑنے کے واقعات موجود نہیں ہیں, اور یہی وجہ تھی کہ رومی حکومت بعد میں جو عیسائیت کو قبول کر لیا, چونکہ اس نے دیکھا ایک بھی انسان پھرتا نہیں ہے نہ شیر کے سامنے نہ گرم کرسی پر. ایسی ایسی دردناک سزائیں بھی انہیں دی گئی جب وہ ایمان لاتے کہ ایک زندہ انسان کو لٹا دیا جاتا بغیر انستیشیا, بغیر بے ہوش کیے کہ اس کا سینہ چیر دیا جاتا, اپنے دھڑکتے ہوئے دل کو وہ خود دیکھ سکتا, کیونکہ انسان اتنی جلدی مرتا نہیں خالی ایک کٹ پڑنے سے. اگر ایمان لاتا چھوڑ دیتا ٹھیک, ورنہ اس کا دل نکال کر پھینک دیا جاتا, اور دوسرا پچھلا ایمان والا بھی دیکھ رہا ہے سامنے والے کیا کہتے ہیں, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا اس کی موت سے, دوسرا بھی جا کے تیار ہے سزا کے لیے. جب وہ ایمان لاتے وہ جانتے ہیں, اور میں عام زبان میں صحابہ کی, پچھلے انبیاؤں کی اور ان کے اصحاب کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی قربانیوں کو ایسا بتاتا ہوں سمجھانے کے لیے کہ ہم کسی دعوت میں جاتے ہیں تو ایک دسترخوان بچھا ہوتا ہے, بہترین دستر ہے, عالیشان جو ہے مخملے جو قالینیں ہیں اس پر دستر ہے, اس پر مختلف قسم کے کھانے سجے ہوئے ہیں, پھل ہے, مختلف چیزیں ہیں, ہمیں صرف اس مجلس کا وہ دستر دکھتا ہے, وہ ساری تمام کوششیں پیچھے کی نہیں دکھتی جو بلانے والے نے کی ہے. جانور کہاں پلا اور بڑا ہوں گا, سبزیاں کہاں لگی ہوں گی, پھل کہاں ہوگا ہوں گا, کیا کیا محنتیں ان باغ میں مالیوں نے کی ہوں گی, اس چرواہے نے کی ہوں گی, اس آدمی نے کیسے حلال رزق کمانے کے لیے محنت اور مشقت کر کے پیسہ لایا ہوں گا, اس کے بعد آپ کو دعوت دے کے اس نے جمع. ہمیں صرف بنا بنایا سجا سوارا ہوا دستر نظر آتا ہے. اسلام ہمیں الحمدللہ میں کہوں گا ایسا ہی ملا. اس کے پیچھے جن قربانیوں کا نتیجہ ہے یہ دستر جو سجا ہوا ہے, وہ قربانی ہم نے نہیں دیکھی, اسی وجہ سے ہمارا ایمان اتنا کمزور ہوتا. اللہ رحم کرے, میں ایسے واقعات بھی جانتا ہوں کہ جب ٹرینز میں آئی ڈی نہیں پوچھا جاتا تھا, لوگ ریزرویشن بھی کامن نیم سے کراتے تھے, ایسے نام کی پتہ نہ چلے ہوں مسلمان, شخصیت تو دور کی بتانا میں مسلمان ہوں, مطلب چہرے سے تو معلوم ہی نہیں ہوتا تھا, نام سے بھی چھپاتے تھے تاکہ لسٹ کو پڑھ کے مار دیا تو فساد ہو گیا راستے میں, ایسے نام لکھو کہ پتہ ہی نہیں چلنا. لیکن میں کہتا تھا ہمیشہ اور آج بھی کہتا ہوں, تم اپنے چہروں سے ثابت کرو مت کرو, تم اپنے نام سے ثابت مت کرو مت کرو, تمہاری پتلون اتار کے وہ پتہ کرتے ہیں تم کون ہو, وہ ذلت کی موت سے اچھا یہ موت مانگو.
بچے نہیں, پتلون اتارا, بولے اس کی جھوٹ بول رہا, پتا چل جاتا ہے ختمہ کیا ہوا ہے, مسلمان نہیں ہوگا, سمجھ رہے ہیں, ذلت کی موت ہے وہ, سمجھ رہے ہیں. تو ایمان کی وجہ سے لوگ آزمائے گئے, انہوں نے بہت تکلیفیں سہی, جس کا نتیجہ ہے کہ ایسا اسلام ہم دیکھتے ہیں جس پر ہم دھڑلے سے عمل کرتے ہیں, ایسے شہر دیکھتے ہیں جہاں مسجدوں میں نماز کے لیے جگہ نہ ہو تو راستوں کو ہم روک لیتے ہیں. کتنی عظیم نعمت اللہ کی ہے, کیوں پھر اس عظیم نعمت کا ہم شکر ادا نہیں کرتے؟ کیوں ہم چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت پھر ویسی کڑی آزمائش لائے پھر, اور پھر اس کے بعد ہم کام سے لگ جائے کہ نہیں نہیں اب بہت کام کرنا, اس لیے کہ آزمائش آ رہی ہے. اللہ نے بہت امن و امان والے شہر, امن و امان والے ملک, امن و امان والی بستیاں دے رکھی ہے, پھر کیوں ایسا ہے کہ ہم خود اسلام پر نہیں چل رہے؟ دعوت اسلام تو ایک دوسرا مرحلہ رہا, خود ہم اسلام پہ نہیں چل رہے. آج ہمارے نوجوان طبقے کو آپ دیکھیے, رزاق رزق دینے والا اوپر بیٹھا ہے اور وہ پتہ نہیں اپنی کمپنیوں کے مینیجرز کو رزاق سمجھ کے اپنی داڑھیوں کو صاف کر رہے ہیں, اپنے لباس کو ویسا پہن رہے جس لباس سے وہ کفار خوش ہوتے ہیں, اپنی چال ڈھال عادت وار کو ویسے کرے جس سے یہ معاشرہ خوش ہوتا ہے. اندازہ لگا اللہ رب العزت تو کیا جواب دیں گے ہم لوگ, کیا جواب دیں گے, اندازہ لگائیے. اللہ نے ابھی آزمائش نہیں لایا تو وہ فیز نہیں آیا تو یہ حال ہے, اگر وہ فیز آ جائیں گے آزمائش کا تو ہم کوئی کھڑا نہیں اتریں گے, اللہ ہم پر رحم کرے. تو کیوں نہ وہ آزمائش سے پہلے ہم اس نعمت کا شکر ادا کر دیں, اس لیے کہ سلف کے واقعات اصحاب کی قول موجود ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کسی نعمت کو باقی رکھنا تو اللہ کے پاس شکر ادا کرو تو اللہ اس نعمت کو باقی رکھتا ہے, سمجھ رہے ہیں آپ. تو امن و امان والے شہر, امن و امان والے ملک, اور اس کے بعد ہمارے دین کا یہ حال, آزمائش نام کی کوئی چیز نہیں ہے, اور اللہ رحم کرے دین کے لیے ہم ذرہ برابر بھی آزمائے نہیں جانا چاہتے. اس کے علاوہ تمام چیزوں کے لیے لوگ آزمائے جا رہے بیٹی کی شادیوں میں آزمائے جا رہا ہوں, پڑوسی کی تکلیف سے آزمایا جا رہا ہوں, اس کو جواب دے رہا ہوں, لیکن یہ معاملہ دین کے لیے آزمائے نہیں, نہیں بھائی وہاں نماز پڑھیں گے تو یہ ہو جائیں گا, چہرہ ایسا رکھیں گے تو یہ ہو جائیں گا, دیندار بتائیں گے تو فلاں چیز ہو جائیں گے, دیندار بتائیں گے تو محکمہ ڈپارٹمنٹ خلاف ہو جائیں گے, دیندار بتائیں گے تو فلاں ہوں گا, دین پر چلیں گے تو ایسا ہوں گا, اور اس حد تک معاملہ ہے کہ مجھے واقعات اور حالات بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے, یاد رکھیے کہ ایمان ہوں گا تو ہم آزمائے جائیں گے. میں بس اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے ایک واقعہ سنا کے ان شاء اللہ اپنی بات ختم کروں گا, بڑا پیارا واقعہ, آپ نے کئی بار سناؤں گا ان شاء اللہ, پھر ایک بار اور سن لیجئے, اس لیے کہ اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین, ذکر کر دیا کیجئے نبی, ذکر مومنوں کے لیے نفع بخش ہوتا ہے, ریمائنڈر ریپیٹ کر دیا کیجئے, چیزوں کو دوہرا دیا کریں, دوہرانا ایمان والوں کے لیے ریمائنڈ کرنا بار بار ذکر کرنا نفع بخش ہوتا ہے. ایک ایسا واقعہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن میں اس کا ذکر ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیلات بیان کی, اور وہ ہے اصحاب اخدود کا واقعہ, بڑا ہی پیارا واقعہ ہے, معاشرے کے ہر طبقے کے, مطلب سماج کے ہر طبقے کے انسان کے لیے, ہر کسی کے لیے اس میں ایک عبرت ہے. اس واقعہ واقعہ کیا ہے, سورہ بروج کے اندر اللہ رب العزت 85 آیت نمبر جو اس کی 4-8 میں ایک واقعہ بیان کر رہا ہے اصحاب اخدود کے تعلق سے, جس کے تعلق سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر روایت آتی ہے. اس روایت کے بالکل ہو بہ الفاظ نہ دہراتے ہوئے وہ 2-3 روایتوں کو ایک جگہ جمع کر کے ایک واقعے کی شکل بہرحال میں اس کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ بات ایک کے بعد ایک چینج جیسی چلتی رہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سے پہلی قوموں میں قوم تھی, ایمان لانے والوں کا نہیں, پچھلے تم سے پہلی قوموں میں قوم تھی, اس میں ایک بادشاہ تھا اور وہ بادشاہ اپنے آپ کو رب سمجھتا تھا, اللہ الہ کہتا تھا, اور اس بادشاہ کے پاس ایک کاہن تھا, جادوگر تھا, جو نجومی تھا, ستاروں کو دیکھ کر بادشاہ کی خواب سن کر تعبیرات کیا کرتا تھا. اس شخص نے, اس جادوگر نے کہا بادشاہ سے, بادشاہ سلامت میں بوڑھا ہوتا جا رہا ہوں, لہٰذا کوئی ہونہار ہوشیار بچہ مجھے لا کر دیا جائے تاکہ اسے جادو کا علم سکھا دوں اور پھر میں دنیا سے چلا جاؤں تو وہ تمہاری ہیلپ کرے, مدد کرے. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے. جو ہے ایک ہونہار بچے کے لیے منادی دی گئی, ایک بچہ سلیکٹ کیا گیا, چوز کیا گیا, سلیکٹ کر کے جادوگر کو دے دیا گیا. وہ بچہ جب اپنے گھر سے نکلتا تو راستے میں جنگل آتا, جنگل کے بعد ایک جو ہے برج آتا, اس پل آتا, اس کے اس پار جو ہے محل تھا وہ گزرتا, جنگل میں ایک راہب تھا. راہب اس شخص کو کہتے ہیں جو دیندار تھا اور اپنے دین کے وجہ سے اس کو بستی چھوڑ کر گاؤں جنگل میں رہنا پڑا, مطلب دین پر اسلام پر عمل کرنے کی اجازت نہیں تھی, تو اس بیچارے کو دنیا داری چھوڑ کر جنگل میں آ کر بسنا پڑا تھا. جب وہ بچہ اس راہب کے پاس رکتا, کچھ باتیں راہب سے سنتا اور پھر جا کر جادوگر سے کچھ کلمات جادو سیکھتا, وہ یوں ہی روز کرنے لگا, گھر سے نکلتا, راہب دیندار عالم کے پاس رکتا, اس سے کچھ علم سیکھتا اسلام کا, آگے جاتا جادوگر سے جادو کا علم سیکھتا, لیکن آنے اور جانے میں وہ اس راہب اس دیندار انسان کے پاس اتنی دیر رک جانے لگا
کہ بادشاہ جو ہے محل میں چڑھنے لگا, وہ جادوگر اس کو مارنے لگا کہ تم دیر سے کیوں آتے ہو, لیٹ کیوں ہوتے ہو. اس نے راہب سے کہا, راہب وہ لوگ مجھے بہت مارتے ہیں جب میں لیٹ کرتا ہوں, ادھر سے جاتا ہوں تمہارے پاس سے, اور جب گھر جاتا ہوں تو گھر والے پوچھتے لیٹ کیوں, کیا کہوں؟ تو ان سے مت کہنا, راہب نے کہا کہ میرے پاس آتے ہو, کہنا کہ جادوگر سے کہنا گھر والوں نے دیر سے چھوڑا, اور گھر والوں کو کہنا جادوگر نے لیٹ چھوڑا, لیکن میرے بارے میں مت بتانا, کیونکہ راہب جانتا تھا ایمان کا اگر اعلان ہوں گا تو اس کا کیا حال ہوگا. آگے واقعے میں آئیں گا کہ کیا حال ہوا اس کا, اس شخص کا ایمان والے. بہرحال وہ سکھاتا رہا. ایک مرتبہ وہ بچہ راستے سے جب جانے لگا تو وہ جو برج تھا, پل تھا, وہ بند تھا, اس پہ کسی جانور نے آ کے, جانور لیٹ گیا تھا, اور ادھر والے ادھر رکے تھے, ادھر والے ادھر رکے تھے, وہ بچہ بھی ان میں تھا, وہ راہب سے اسلام اور دین کا علم سیکھ رہا تھا, ادھر جادوگر سے جادو سیکھ رہا تھا. اس نے دل میں ایک نیت کی اور ایک پتھر اٹھایا, اے اللہ راہب جو تیرے بارے میں مجھے علم دیتا ہے, اگر یہ علم اور تیرا حق ہے تو یہ جانور مر جائے اس پتھر کی مارنے سے, اور اگر وہ جادو کا علم حق ہے تو پھر یہ جانور نہ مرے. اس نے پتھر مارا, وہ جانور مر گیا, اور بچے کا چرچا جدھر ادھر ہو گیا. ایک بچے نے جانور کو پتھر مارا جس سے لوگ بستی والے ادھر کے ادھر ادھر کے ادھر رکے تھے, اور اس پتھر مارنے سے وہ جانور مر گیا, بچے کا چرچا ہو گیا. بچے نے یہ واقعہ راہب کو سنایا. راہب نے کہا, اب تم اپنے ایمان میں کامل ہو گئے ہو, اب ایک بات یاد رکھنا, اب تم پر آزمائش آئیں گی, لہٰذا میرا نام کسی کو مت بتانا کہ میں نے یہ سکھایا ہے. اللہ رب العزت نے اس بچے کو کرشمے عطا کیے. کرشمہ جس کا عام زبان میں کہہ رہا ہوں, معجزہ کا ایک قسم ہوتی ہے کہ ہم جو کرامت بولتے ہیں عام طور سے, بہرحال کرامت زیادہ صحیح لفظ ہے, کرامت بولتے ہیں. یہ وہ لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے جو انبیاؤں پر ایمان لاتے ہیں, سچے ایمان والے جو کمل کرتے ہیں, معجزے جیسا ہی ہوتا ہے, اس کو کرامت بولتے ہیں عام زبان میں, ڈیفرینشیٹ کرنے کے لیے معجزہ اور کرامت. بہرحال تو اس کو کرامت عطا کر دی اللہ رب العزت نے, اور یہ تھی کہ وہ جو دعا کرتا اللہ اس کی دعا سن لیتا, جب کے سامنے والا شخص اللہ پر ایمان لاتا. ہوا یہ کہ وہ بچے کے پاس لوگ آتے اور کہتے فلاں بیمار ہے, تم دعا کرو. بچہ اسلام کی دعوت دیتا جو راہب نے سکھائی تھی. وہ آدمی اگر ایمان قبول کرتا, بچہ اس کے لیے دعا کرتا, اللہ رب العزت اس کی دعا کو سن لیتا. یہ چرچا ہونے لگا, اور چرچا ہوتے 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 بات محل میں پہنچ گئی. محل میں ایک وزیر تھا, بڑا اعلیٰ پوزیشن والا انسان تھا, وہ نابینا تھا. کسی نے کہا, یہ جو بچہ محل میں آتا ہے نا جادوگر کے پاس, اس نے وہ علم سیکھ لیا ہے کہ ان نابینا انسان کو بینائی دے سکتا, جاؤ اس کے پاس. وہ پہنچ گیا تحفے تحائف لے کر وزیر, اور کہا میں تحفے تحائف لے اور مجھے آنکھیں دے دو. اس بچے نے کہا, میں تھوڑی آنکھیں دے سکتا ہوں, اللہ تعالیٰ دیتا ہے. تو کہا, اللہ کو نہیں, تو کہا وہ ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا. کہا, بادشاہ کے علاوہ بھی کوئی رب ہے؟ تو کہا, ہاں وہ اللہ ہے جس نے بادشاہ کو بنایا, تمہیں بنایا, مجھے بنایا. اگر تم اللہ پر ایمان لاؤ تو میں دعا کروں گا تو تمہیں آنکھیں آ جائیں گی. اس نے کہا, میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں. اس بچے نے دعا کی, اللہ نے اس وزیر کو آنکھیں دے دی. اس بچے نے کہا, یہ تحفے تحائف تم لے جاؤ, اس کی مجھے ضرورت نہیں ہے. وہ وزیر دوسرے دن محل میں پہنچا اور لوگوں کو دیکھنے لگا. بادشاہ نے کہا کہ تم تو آج بالکل دیکھ رہے ہو جیسا بینا انسان دیکھتا ہے, کیونکہ نابینا انسان آنکھ نکان کرتا ہے انسانوں کی طرف, تم تو دیکھ رہے ہو. تو کہا, مجھے جو ہے اللہ تعالیٰ نے, رب نے جو ہے آنکھیں دے دی. تو کہا, اچھا میں نے تمہیں آنکھیں دے دی؟ تو کہا, نہیں تم نے نہیں, اس بچے نے جو ہے اللہ سے دعا کی آنکھیں دی. تو اس بادشاہ نے اس جادوگر سے کہا, کیا تم نے اس بچے کو اتنا ہونہار بنا دیا کہ وہ آنکھیں دے رہا ہے؟ اس جادوگر نے کہا, میرا علم یہ کام نہیں کر سکتا. اس نے کہا کہ تمہیں کس چیز کی اس نے دعوت دی؟ تو کہا, اس نے ایک اللہ کی دعوت دی جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا, وہ تم نہیں ہو, وہ اللہ جس نے تمہیں پیدا کیا. اس نے کہا, اس بچے کو لایا جائے. اس بچے کو پکڑ کے لایا گیا اور اس سے پوچھا گیا کہ تم کس کو رب مانتے؟ اس نے کہا, اللہ کو جو میرا اور تمہارا رب ہے. تو کہا, اگر تم ایمان چھوڑ دو تو ٹھیک, ورنہ تمہیں قتل کر دیا جائے گا. لیکن یہ بات تمہیں سکھائی کس نے؟ اس بستی میں تو کوئی نہیں ہے. اس بچے کو اتنا مارا گیا, بچہ چھوٹا تھا, اور اس نے بول دیا, اس راہب نے سکھایا. راہب پکڑ کے لایا گیا. اب بچہ بھی موجود ہے, راہب کے عالم بھی موجود ہے جو علماء حق میں سے ہے وہ بھی, اور ادھر ایک وزیر موجود ہے جو بہت بڑی پوزیشن کا حامل ہے. تین لوگ کھڑے ہیں. بادشاہ نے کہا, وزیر پہلے راہب سے کہا, ایمان چھوڑتے ہو اور لاتے ہو مجھ پر, مطلب اللہ پر ایمان چھوڑتے ہو مجھ پر لاتے ہو یا نہیں؟ اس نے کہا, میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں تجھ پر نہیں. حکم ہوا اس کے دو ٹکڑے محل میں کر دیے گئے آرے سے. وزیر سے کہا گیا, تیرا بھی حال یہی ہوں گا اگر تو اللہ پر ایمان چھوڑ کر واپس مجھ پہ لا, مجھے رب مان. وزیر نے کہا, یہ نہیں ہو سکتا. اس کے بھی محل میں دو ٹکڑے کر دیے گئے. تیسرا اس بچے سے کہا گیا, دونوں کا انجام تم نے دیکھ لیا. تو کہا, میں بھی نہیں پھروں گا, جو چاہے کر لے. بادشاہ نے کہا, تجھے اور دردناک سزا دیتا ہوں, اسے لے جاؤ اور پہاڑ کی چوٹی پہ لے جانا, وہاں پوچھنا اللہ پر ایمان لائے ہو یا بادشاہ پہ. اللہ پہ کہے تو پھینک دینا.
اوپر اسے پہاڑ پہ لے جایا گیا. بچے نے اللہ سے دعا کی اللہ میری حفاظت کر. پہاڑ پر زلزلہ آیا, سارے سپاہی گر گئے, سولجرز گر گئے, بچہ محفوظ آیا. کہا بادشاہ تم نہیں مار سکتے مجھے, کہا اسے سمندر میں لے جاؤ, پانی کے بیچ لے جانا, پوچھنا اللہ پر ایمان لاؤ, بادشاہ پر اللہ پہ کہے تو چھوڑ دینا, بادشاہ پہ کہے مجھ پر کہے تو لا لینا. اس نے پھر دعا کی کشتی میں اور ایک بھور آیا, کشتی ڈوب گئی, اللہ نے اسے بچا کر ساحل پہ لا دیا, سارے لوگ ڈوب گئے. بچہ آیا اور کہے بادشاہ تم مجھے نہیں مار سکتے مگر صرف ایک طریقے سے جو میں بتاؤں گا, اگر تم تیار ہو تو میں مر جاؤں گا. کہا بتاؤ, تو کہا پورے شہر کو جمع کرو اور مجھے سب سے اونچی چوٹی پہ لے جا کر میرے ہاتھ کسی چیز سے باندھ دینا اور میرے ترکش میں سے ایک تیر نکالنا اور اس تیر کو ایرو کو نکال کر جو ہے اپنے کمان میں ڈال کر مارنا اور کہنا اللہ کے نام سے جو لڑکے کا رب ہے اور میرے سر میں تیر مارنا تو پھر میں مر سکتا ہوں. اس نے کہا ٹھیک ہے. سارے شہر میں منادی دی گئی, لوگ جمع ہو گئے کہ ایک بچہ جس کی دعائیں قبول ہوتی تھی اور اسے مارنے کی کوشش کی گئی لیکن وہ نہیں مرا, کیا بات ہے. سب جمع ہوئے, اس بادشاہ نے تیر نکال کے کہا بسم اللہ رب الغلام, اللہ کے نام سے جو لڑکے کا رب ہے. تیر اس کے سر میں لگا, حدیث میں آتا اس نے گردن ڈال دی, وہ مر گیا. ساری قوم جو دیکھ رہی تھی, واقعہ سن رہی تھی, بچہ تو مرتا نہیں, نہ پانی میں پھینکے تو اللہ اس کو بچا رہا ہے, اس کا رب پہاڑ پہ جاتا بچا رہا ہے, ساری کی ساری قوم چلا اٹھی کہ ہم ایمان لائے لڑکے کے رب پر. ٹیکنالوجی نہیں تھی, براڈ کاسٹ نہیں تھا, یہی طریقہ تھا ایک وقت میں سب تک بات پہنچانے, پہنچا دی. اب بادشاہ نے کہا ہم تین لوگوں سے جوجھ رہے تھے, وزیروں نے کہا تین لوگوں سے جوجھ رہے تھے, اب پوری قوم کی قوم ایمان لائی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے قول کے مطابق 20,000 لوگ تھے وہ جو ایمان لائے. بہرحال جو کچھ ہو پوری قوم لالی, کیا کیا جائے تاکہ ایک ساتھ صفایا کیا جائے ان کا. تو کہا بڑے بڑے گڑھے کھودو, اخدود وہی لفظ قرآن نے اصحاب اخدود جو میں نے لفظ گڑھے والے لوگ, بڑے بڑے گڑھے کھودو, اس میں الاؤ, آگ جلاؤ خوب تیز, اور لوگوں کو ایک بستی سے بلاؤ, اللہ پر ایمان لائے دھکا دے دو, اگر بادشاہ پہ ایمان لائے چھوڑ دو. بستی کے لوگ آتے گئے, اللہ پر ایمان کسی نے نہیں چھوڑا, ایک کے بعد ایک ہزاروں لوگ الاؤ کے اندر پھینک دیے گئے. ایک جا کر جلتا ہے, دوسرا پیچھے سے گرتا ہے لیکن وہ ایمان نہیں چھوڑتا. ایک عورت آخر میں بچی تھی جس کے سینے سے ایک بچہ لگا تھا دودھ پیتا, عورت نے سوچا اگر جھوٹ موٹ بول دوں تو شاید بچے کی جان بچ جائیں گی, اپنے آپ کو بچا لوں گی. ایمان تو نہیں چھوڑنا تھا, اللہ نے اس بچے کو زبان دی, بچے نے کہا ماں تو حق پر کود جا, اور بچے کو لے کر وہ بھی کود گئی آنکھ کے اندر, سب چلے گئے, پوری قوم آنکھ کے حوالے کر دی گئی صرف ایمان لانے کی وجہ سے. یہ تھا واقعہ اصحاب احدود کا. اس میں کیا نصیحت چلی آئی ہے, ریکال پھر سے پیچھے جاتے ہیں. اس میں سب سے پہلے اس عالم حق اس حق والے عالم کا جس کے پاس واقع میں وہ وارث تھا انبیاؤں کا, اس کا حقیقی علم تھا, جس کو پتا تھا ایمان کی وجہ سے آزمائش آتی ہے اور بستی چھوڑنا اس لیے ہی پڑا تھا کہ وہ ایمان والا تھا, لیکن اس بات نے اس کو پیچھے نہیں رکھا کہ میں حق بات لوگوں تک پہنچاؤں, اتنی طاقت کے اعتبار سے بچے تک بات پہنچا دی, اس کی عظیم قربانی. دوسرا وہ وزیر جو دنیا کی بہت بڑی طاقت, مطلب جس کے کہیں گے پوزیشن رکھتا تھا, وزارت کیا ہوتی ہے آپ سمجھتے ہیں, منسٹریشپ سمجھتے ہیں, پولیٹیکل جو آپ کا ڈیموکریٹک ہیرارکی میں جائے تو کارپوریٹر سے شروع ہوتا ہے معاملہ, کارپوریٹرز ہوتے ہیں, اس پر ایم ایل ایز ہوتے ہیں, اس پر ایم پیز ہوتے ہیں, اور کچھ ایم پیز میں سے جو خاص ہوتے ہیں منسٹر لیول تک جاتے ہیں, سب نہیں ہوتے ہیں, خاص پوزیشن ہے نا. وہ وزیر تھا ایک بہت بڑی دنیا کی اعلیٰ پوزیشن پوسٹ رکھتا تھا, اس نے سب خوش قربان کر دیا اللہ کے لیے, اللہ رحم کرے ہم تو چھوٹی موٹی کارپوریٹرشپ کے لیے کسی کی بھی تلوے چاٹنے کے لیے تیار ہیں. وزیر ایمان کے آگے کیا وزارت اور کیا دنیا اور کیا منسٹری اور کیا کچھ, قربان کر دیا اللہ کے لیے سب کچھ, سمجھ رہے ہیں. بادشاہ کے بازو بیٹھتا تھا, بادشاہ سے پہچان ہونا ہی, بادشاہ کو دیکھا بولنا بھی بہت بڑی بات ہے کچھ لوگوں کے لیے, میں نے بادشاہ کو دیکھا ہمارے ملک, پہچان ہونا, وزیر ہو کے بازو بیٹھنا, قربان یہ پوزیشن اللہ کے لیے. ایمان لایا تھا قربان, جانے دو, چلا گیا. اس بچے کو آپ دیکھیے, یہ تو بڑے لوگ تھے دونوں, ایک عالم تھا, ایک دنیا کی طاقت رکھتا تھا, علمی تھا, ایک جو وزیر تھا. اس بچے کو اللہ نے استعمال کیا اپنے مشن, اپنے پیغام کو انسانیت تک ایک ساتھ پہنچانے کے لیے, اور اس بچے نے وہ حکمت جو اللہ کی سجائی ہوئی حکمت تھی, اس کا خود کا نہیں تھا وہ معاملہ, وہ اللہ کی سجائی ہوئی حکمت تھی کہ ایک ساتھ بستی اور قوم کو دعوت پہنچ جائے,
تو اللہ رب العزت نے اس کو حکمت سجائی, اس بچے نے ایمان کی دعوت کو عام کرنے کے لیے اپنی جان قربان کر دی. اور بچہ تھا, غلام کا لفظ حدیث کے چھوٹا بچہ, سمجھے, بالغ یا بڑا انسان نہیں تھا, بچہ تھا, قربان اپنی جان دے دی اسلام کے لیے, دین کے لیے. اس کے بعد اس قوم کے لوگوں کو تو تھوڑا یاد کیجیے کہ ایک آدمی علاؤ میں جب گرتا ہوں گا تو کس تکلیف سے اس کو موت آتی ہوں گی. کبھی آپ نے کسی جلتے ہوئے انسان کو دیکھا, جو لوگ سوسائڈ کر لیتے ہیں یا اللہ رحم کرے جو جل جاتے ہیں, کسی وجہ سے آگ لگ گئی اور جل گئے, بہت تکلیف سے انسان مرتا ہے آگ کی وجہ سے. ایک آدمی علاؤ میں گرا, پچھلے والے کا کیا حال ہوں گا. یہاں صرف پولیس گزری تو ہم داڑھی صاف کرنے کے لیے تیار ہیں, بہت آرے جا رہے یار کاٹ دوں کیا, یہ حال ہے. علاؤ میں ایک انسان گرتا ہے, پچھلا اس کو دیکھ رہا ہے, اس کی چیخ اور اس کی چلاہٹ, اس کا جلنا وہ دیکھ رہا ہے, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. صحابہ سے میں ایک جماعت تھی صحابہ کی, جس کو رومیوں نے پکڑ لیا تھا. روایت میں آتا ہے کہ ان رومیوں نے تیل لگایا تھا, تیل کو ہٹایا تھا, خود یہاں الاؤ تھا, یہاں تیل کا تھا الاؤ, اور انہوں نے صحابہ کو جمع کیا اور کہا اگر ایمان اللہ پہ لائے اور اگر عیسائیت قبول نہ کری, اللہ پہ ایمان نہ چھوڑا, ہر خیل کو نہ مانا, تو آگ میں تیل میں ڈال دیں گے. کہا ڈال دو. اور روایت میں آتا ہے کہ ایک صحابی کو اٹھا کے ڈالا گیا, وہ جیسے ہی تیل میں گرا ہڈیاں اور گوشت الگ, تیل میں کوئی چیز ڈالے تو ابلنا شروع ہو جاتی ہے نا, گوشت ڈالتے نا ابالنے کے لیے, تلنے کے لیے, وہ حال ہوا. پچھلا صحابی کو فرق نہیں پڑا, میں بھی جاتا ہوں, تو کہا روک دو, یہ تو مان ہی نہیں رہے, ٹھیک ہے چلو, یہ نہیں, دوسری لالچ دینا شروع, نہیں پھرے ایمان سے. اس علاؤ میں پتہ نہیں کتنے گرے, واللہ عالم, لیکن چند بھی گرے ہوں گے تو پچھلا والا دیکھ رہا ہوں گا سامنے کی موت, نہیں پھرا اسلام سے, کوئی فرق نہیں پڑتا مجھے, میری زندگی چلی جائے لیکن بس میری آخرت سنور جائے, اس سے بڑی کوئی بات نہیں. ان کا کودنا, اس عورت کے بارے میں سوچیے, چلیے تو مرد ہوں گے, ایک عورت کا بھی تذکرہ آ رہا ہے, سب ہو سکتا مرتے, اس عورت کا سوچیے, اس نے یہ سوچا کہ شاید اگر کچھ بول دوں ایسا ویسا, ایمان نہیں چھوڑنا ہے, ایمان کو چھپانا بھی تو ہو سکتا ہے, میں بول لیتی ہوں کچھ بچ جاؤں گی, اپنے لیے نہیں, وہ چھوٹے ننھے منے کے لیے کہ میرا بچہ بچ جائے. اللہ نے اس بچے کو زبان دی, اور چند بچے جو روایت میں آتا ہے بچپن میں بولے, ان میں سے یہ بھی ایک تھا, اللہ نے زبان دی, کہا کود جا. اس عورت نے اپنے بچے کو لے کر آگ میں کود دی. سبحان اللہ, کیسی قربانیاں ہیں. تو میں نے کہا نا اسلام ایسے نہیں ملا ہم کو, ہم کو خالی وہ رکھا بھی دکھ رہی جو سجیوی ہے, اس کے پیچھے بہت عظیم قربانیوں کی ایک چین نہیں آتا, چین نہیں آتا. تو یہ بہت بڑی نمک حرامی ہوں گی ہماری طرف سے کہ جن لوگوں نے صدیوں صدیوں اسلام کے لیے قربانی دے کر یہاں تک گلدستے کے سجا کر رکھا, ہم صرف اس پر عمل بھی نہ کریں. پانچ وقت کی نماز جان پیارا, فلاں چیز جان پیارا, سنت میں شادی کرنا جان پیارا, سنت میں چہرہ رکھنا جان پیارا, حلال حرام میں تمیز جان پر آ رہی, سود کا بزنس چھوڑنا جان پر آ رہا, ہر چیز جان پر آ رہی. انہوں نے تو اپنی جانیں دے دی اس دین کے لیے اور ایک سجے ہوئے گلدستے کی شکل میں لا کے آپ کو اسلام دے دیا, تو اس سے بڑی کیا نمک حرامی ہوں گی ہم لوگوں کی کہ جس نے احسان کیا اس کا بدلہ احسان کا بدلہ, حل جزا کا احسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ سوا احسان کی کچھ نہیں ہے. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, دیکھیے آزمائش تو دور, ہم تو اسلام کے لیے رچی برابر تکلیف کے لیے تیار نہیں ہیں, نہ ہماری عورتیں تیار ہیں. دعائیں بھی لوگ کرتے ہیں, یا اللہ اس قوم کو مجاہد کی ضرورت ہے لیکن میرے گھر میں پیدا نہ ہو, پڑوسی گھر میں دینا, یہ بھی میں کیوں تکلیف برداشت کروں اسلام کے لیے, پڑوسی گھر میں ہونا چاہیے, وہاں سے اٹھے صلاح الدین, وہاں سے اٹھے سارے چیز, ہمارے پاس سے نہیں ہونا چاہیے. ہم اسلام کے لیے نہیں آزما جائیں گے, باقی ساری چیزیں ہم کریں گے. تو آپ اندازہ لگے اللہ رب العزت کو روزے قیامت کیا جواب دیں گے میں اور آپ. یہ واقعے میں تو ہر طبقے کے لیے عبرت اور نمونہ تھی, چاہے وہ بچہ ہو, چاہے بڑا ہو, چاہے سب سے بڑی پوزیشن دنیا بھی ہولڈ کرتا وزیر جیسا عالم حق ہو, چاہے وہ عورت ہو اور وہ مرد ہو, جو آگ میں علام ایک کے بعد ایک پتہ نہیں کتنے اٹھا کر ڈال دیے گئے. یاد رکھیں دوسرا واقعہ اللہ رب العزت نے سورہ یاسین کے اندر بیان کیا, سرسری طور سے وہ بھی واقعہ رکھ دیتا ہوں. اللہ فرماتا سورہ یاسین سورہ 36 آیت نمبر 12, اللہ فرماتا ہے وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ, سنا دو ان لوگوں کو اس بستی کے بارے میں جہاں ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا, ایک نے دعوت دی لوگ نہیں مانے, دوسرا بھیجا, تیسرا بھیجا تھا کہ تین تین مل کے دعوت دے, اور دونوں پہلے دو کی مدد ہم نے کی, جو ایک کی مدد دو سے, دوسرے سے, دوسرے کی مدد تیسرے سے کی, تینوں نے دعوت دی لوگ ایمان نہیں لائے. لوگ جب ان نبیوں کے خلاف کھڑے ہو گئے کہ اب ان کو ختم کر دیں گے چونکہ اسلام کی دعوت دے رہے ہیں, فوراً ایک بستی کے کونے سے ایک آدمی دوڑتا دوڑتا ہوا آیا اور کہا اے میری قوم, اس نے یہ کام اس لیے کیا, مفسرین لکھتے ہیں اس لیے کہ انبیاء تاکہ اتنی دیر میں اس بستی سے محفوظ نکل جائے, چاہے اس کی جان کیوں نہ چلے جائے. اب تک وہ چھپایا ہوا تھا اپنا ایمان,
وہ آیا اور کہا ہے میری قوم کس کو کیا کر رہے ہو اور کس کو تکلیف پہنچا رہے ہو اور کیوں ڈروں گا میں تم جن کی بات کرتے ہو اور فلاں پورا واقعہ آیا قوم نے اس کو پکڑا تھا تو بھی ایمان لایا ان پہ اور اتنا مارا روایت میں آتا اس کا نام حبیب تھا وہ نجار کارپینٹر تھا پیشے سے اتنا مارا کہ اس کی آتے نکل کر پیٹ سے باہر آ گئی وہ مر گیا لیکن اللہ رب العزت نے اس کی اس قربانی کو ضائع نہیں کیا اور جو ہی اس کو موت آئی اللہ رب العزت نے قرآن میں اس کا تذکرہ کیا اور فرمایا قیل ادخل الجنہ جو ہی اس کی موت ہوئی اللہ نے کہا جا جنت میں چلا جا قال یا لیت قومی یعلمون اس نے کہا کاش میری قوم کو معلوم ہوتا میرے رب نے میرے ساتھ کیا کیا ہے بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین میرے رب نے میری مغفرت کر دی میرے گناہ معاف کر دی اور مجھے اکرام والوں میں شامل کر دی موت ہو گئی اس مر گیا کے لیے اور مرتے ہی اس کو پروانہ دے دیے کہ جاؤ جنت میں چلے جاؤ تو وہاں یہ نہیں کہہ رہا ہے وہ اے اللہ ان کو ہلاک کر دینا بستی والوں کو برباد کر دینا وہ کیا کہہ رہا ہے ایک دائی کی صفت یہ ہے وہ مر بھی گیا تو خیر خواہ کہ کہا کاش میری بستی والے جانتے میرے رب نے میرے ساتھ کیا کیا ہے بیما غفر لی ربی سارے گناہ میرے معاف کر دی وہ جعلنی من المکرمین میرے اکرام والے عزت مام لوگوں میں میرا شمار کر دیا ہے تو یاد رکھیے یہ ہے قربانیاں ایمان قربانی طلب کرتا ہے اب میں بہت بڑی بڑی قربانی کے واقعہ سنا کے وہ بہت زیادہ ہونے کو میں صرف یہ کہوں گا فرائض پہ تو کم از کم عمل کیجئے یہ قربانی دیجیے چھوڑیے باقی آزمائش یہ تو بہت بڑے بڑے واقعات ہم تو دھکے برابر بھی اسلام کے لیے آزمائے نہیں جانا چاہتے تو کم از کم ان فرائض کو ادا کیجئے جن کی وجہ سے اللہ رب العزت کا یہ شکر ہوں گا اور اللہ نعمتوں کو باقی رکھے وہ چیزیں جن کے اندر ہم نے حرام کاریاں اختیار کر لی اپنے معاملات میں کم از کم ان سے بچنے کی کوشش کی اس لیے کہ حرام سے اگر ہم بچ گئے تو سب سے بڑے عابد ہو گئے ہم سب سے بڑے عبادت گزار ہو گئے باقی ساری عبادتیں ہو رہی حرام کاریاں نہیں چھوڑتی ہیں حرام سے بچنا ہے سب سے بڑا عابد ہو جائیں گے اتنا تو کم از کم کرنا ہے نا لیکن مسئلہ تو یہ میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں یہ بھی ہم سے تو خالی اگر میں ایک چیز کہوں نا تو وہی نہیں ہو رہی سنت کے مطابق اگر شادی کر لو بولے تو وہی نہیں ہوتا باقی تو اب فرائض وغیرہ اس سے بڑے کوئی چیز ہم کرنے کو تیار نہیں ساری چیزیں من اور ان دنیا کے بتائے گئے طریقوں کے مطابق ہی ہم کریں گے اور دنیا بھی اللہ سے اچھی چاہتے ہیں اور آخرت میں بھی جاتے قیلت خل جنت والا پروانہ چاہتے بس مرتے لو اللہ نے بولنا فرشتوں نے جاؤ تم جنت میں چلے جاؤ یہ نہیں ہوتا دنیا میں قربانیاں دیے بغیر یہ مقامات اتنے آسانی سے حاصل نہیں ہوتے ہیں یاد رکھ لیجیے میری بات یہ عظیم قربانیوں کا نتیجہ ہے جنت میں جو جا رہے ہیں اسے عظیم قربانی اپنے نفسوں کو انہوں نے اتنا زیر کر دیا اتنا دبا دیا کہ اپنی جان بھی اپنے رب کے لیے نکال دی یہ ہوتا ہے ہم سے تو ایک رسم نہیں چھوٹی ایک رسم جو دنیا نے بنا دی ہے جو ہر قسم کے فیلڈ میں ہم نے اپنا لیے یہ کام اس مطابق سنت دیے نا نہیں یہ کام ایسا سن نہیں فلاں کام ایسا نہیں اور میں بار بار کہتا ہوں میرے بھائیوں سلفیت یا کتاب و سنت صرف نماز کو کتاب و سنت کے مطابق پڑھنا نہیں ہے سلفیت یہ ہے کہ عقیدے سے لے کر عبادت سے لے کر معاملات سے لے کر اخلاقیات سے لے کر چہرہ اور لباس سے لے کر ہر چیز میں چل کے یہ سلفی آ رہا صرف نماز نہیں نماز بھی ہے لیکن صرف نماز نہیں ہر چیز میں لگے کہ یہ ہے وہ لوگ جو سلف گزرے ہوئے نیک لوگوں کے طریقے جس میں سب سے اول صحابہ پھر تابعین اور تابع تابعین اس کے بعد کے دیگر لوگ جو نیکوکار گزرے چلکی کہ ارے ماشاءاللہ یہ وہ لوگ ہیں اور یہ وہ لوگ ہیں جو سلف کے واقعات پڑھ پڑھ کر سلف جیسی قربانیاں بھی دے رہے ہیں اور یہ لوگ جانتے ہیں ان کی دنیا گئی تو کچھ نہیں یہ اپنی آخرت کے لیے کوششیں کرتے ہیں سر یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو سرو کر دیتے ہیں عبادتوں کے اندر یہ وہ لوگ ہیں جو ہر چیز کے لیے کتاب و سنت جو ہے کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے معاملات بھی کتاب و سنت کے ایسے ہوتے ہیں ان کے اخلاق سے کتاب و سنت چلکتی ہے ان کے لین دین میں پتہ چلتا ہے کہ دینے میں جو ہے زیادہ کر دے رہے یہ اخلاق والے یہ کتاب و سنت کے ماننے والے ہیں یہ ہر چیز میں وہ لوگ ہیں جو ان کا دین چاہتا ہے ایسا بنانا ہے عظیم قربانیاں دینا ہے اس کے لیے یاد رکھیں تو یہ چیز اتنی آسانی سے حل نہیں ہوتی اور نوجوانوں کے لیے خاص طور سے کہوں گا واقعات تو بہت بھرے پڑے ہیں خاص طور سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد کیجئے کیسی قربانیاں تھیں آپ کی نوجوانوں کے لیے بڑی عبرتیں ہیں اس لیے کہ خواہشات اور نفسانی خواہشات آج نشہ منشیات اور جو ہے اپنی شہوت کو پورا کرنے میں نوجوان سب کچھ لگا دے رہا ہے وہ یوسف ہے جس نے اپنی نفس کو پاک رکھنے کے لیے جیل جانا پسند کیا معلوم آپ جیل جانا پسند اس لیے میں کہتا ہوں جیل میں صرف برے لوگ نہیں اچھے لوگ بھی جاتے ہیں اچھے لوگ برائی سے بچنے کے لیے جاتے ہیں اور برے لوگ برائی کر جاتے ہیں فرق یہ سمجھ رہے ہیں آپ
سمجھیے اس چیز کو، انہوں چلے گئے نا، انہوں کوئی غلطی کیے ہوں گے، نہیں، حق والے لوگ بھی جب حق کی بات کرتے ہیں تو سلاخوں کے پیچھے ڈال دیے جاتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اور اس کا بدلہ ان کے رب کے پاس. اور نوجوانوں کے لیے صحابہ کی ایک بڑی جماعت ہے جو مثال ان کی زندگیاں پڑھیں گے، کیسی کیسی آزمائشیں دی، تو انشاءاللہ وہ جذبات ہم میں بھی جائیں گے، ویسی آزمائش اگر آئے یا ویسی کوشش دین کے لیے ہم کریں، پھر چاہے آزمائش آئے تو آئے، ہم جو ہے انشاءاللہ عزیز پیچھے نہیں ہٹیں گے. مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ، ایک چھوٹا سا واقعہ ہے، یہ صحابی کی زندگی ہم سب جانتے ہیں، وہ زندگی عالی شان جیا کرتے تھے، کہ مکی دور کا واقعہ ہے کہ جب سڑک سے چلتے تو لوگ پہچان لیتے کہ مصعب یہاں سے گزرے ہیں. کیسے پہچانتے؟ مصعب کی خوشبو سے. وہ شخصیت ہے، اتر ایسا لگاتے، خوشبو اتنی لگاتے، اتنے لاڑو پیار، ناز و نقرے میں پلے تھے، ایمان لائے، بلکہ ایک روایت میں آتا روز نئے نئے کپڑے پہنتے، اتنے مالدار تھے، اتر لگا رہے، پیدا چل رہا ایمان لائے، تو گھر والوں نے بولا ساری نعمتیں چھوڑنا پڑیں گی اگر اسلام لاتے ہو، محمد کے دین پہ چلتے ہو، باپ دادا کے طریقے کو چھوڑتے ہو. تو کہا میں نے سب ترک کر دیا، باپ داداؤں کے اگر دین پہ چلنے کی وجہ سے یہ سب جاتا ہے، سب میں نے چھوڑ دیا اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر ایمان لایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہے، آپ کو یہ شرف حاصل ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب مدینے سے کچھ لوگ آئے کہ ہمیں اسلام سکھانے کسی کو بھیجے، تو مصعب کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انتخاب کیا، مصعب بن عمیر ساتھ گئے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے سے پہلے پورا گراؤنڈ سیٹ کر دیا، اسلام پہنچایا، مختلف قبائل میں جا جا کر ان کو دعوت دی. اور ایک لحاظ سے اگر کہا جائے مصعب بن عمیر انصار کی ایمان لانے کی وجوہات میں سے وجہ، سب کچھ قربان کر دیا. اور جب قربان کر کے جنگ احد کا واقعہ آیا، تو جنگ احد میں آپ شہید ہو گئے. جب شہید ہوئے تو حالت یہ تھی کہ کپڑے پہننے کو بھی صحابہ کو نہیں تھے، مصعب کو بھی حال وہی تھا، کپڑے نہیں تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول مصعب کا انتقال ہو گیا، اب ڈھانکنا ہے، کفن دینا، کیا کریں؟ تو کہا چادر ڈھانک دو. چادر ڈھانکتے تو چادر بھی اتنی چھوٹی کہ سر ڈھانکتے تو پیر کھل جاتا، پیر ڈھانکتے تو سر کھل جاتا. پوچھا کہ اللہ کے رسول اب پورا نہیں ڈھانک سک رہے، تبھی کپڑا نہیں؟ تو کہا پیروں کی طرف گھاس رکھ دو، باقی جسم پر جتنی چادر آتی ڈال دو. مصعب دنیا سے دیکھیے آپ کیسے گئے، لیکن کیا اللہ رب العزت کے پاس مصعب کا اکرام نہیں ہوگا؟ سبحان اللہ، اللہ کے پاس ہر قربانی کا بدلہ ہے، یہ دین قربانی چاہتا ہے، اور قربانیاں کبھی رائے گاہ نہیں جاتی. ایک عورت کی اس قربانی کو اللہ رب العزت نے رہتی دنیا کے لیے یاد رکھا، جس عورت کو کسی نے نہیں دیکھا، جو ایک چھوٹے سے بچے کے ساتھ ایک بے آباد، مطلب کوئی آبادی نہیں اور جہاں کچھ اگتا نہیں، اس شہر میں گئی تھی، اور اللہ نے اس کے شوہر نبی ابراہیم کو حکم دیا تھا لے جا کر چھوڑ دو. اس عورت کی قربانی کو اللہ نے ضائع کا یاد رکھا. جب بھی حاجی اور عمرہ کرنے والا صحیح کرتا ہے تو وہ حاجرہ کی اس عمل کو یاد کرتا ہے جو اس نے کیا تھا. تو اللہ قربانیوں کو رائے گا نہ دنیا میں کرتا ہے، نہ اللہ قربانیوں کو رائے گا آخرت میں کرے گا، لیکن یہ دین قربانی چاہتا ہے. آزمائش مومن پر آتی ہے، مومن کو ان آزمائشوں پہ صبر کرنا چاہیے اور اللہ رب العزت سے بدلہ طلب کرنا چاہیے. وہ صبر کے واقعات بہت بڑے تھے. آج اللہ نے ہمیں ایک نعمت دی امن و امان کی، بس اس کا فائدہ اٹھائیے. فرائض، موقعدہ، سنن، نوافل، دعوت اسلام لوگوں تک پہنچانا، اصلاح معاشرہ، خدمت خلق، میدان کھلے ہیں، حکومت اجازت دے رہی ہے آپ کو عادت ہی اپنے دین پر چلنے کی، اس کو پھیلانے کی، اس پر عمل کرنے کی. یاد رکھیے پھر کیوں ہم پیچھے رہ رہے ہیں، کیوں ہم میں وہ جذبے نہیں جاگ رہے ہیں؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے عذاب آئے؟ اور عذاب اور آزمائش میں فرق یہ یاد رکھیے، آزمائش وہ ہوتی ہے جو اللہ کے دین پر چلنے کی وجہ سے آتی ہے، اور عذاب وہ تکلیف ہوتی ہے جو دین کو چھوڑنے کی وجہ سے آتی ہے. تو اب اپنے اوپر کیا آ رہا ہے وہ آزما لیجئے، دین پر چلنے سے آ رہا ہے یا دین کو چھوڑنے سے آ رہا ہے؟ تو فرق ہو جائیں گا عذاب اور آزمائش. بہرحال یہ ایک مختصر سا اس کا فرق تھا. تو ہمیں چاہیے کہ عظیم قربانیوں کو جن لوگوں نے دی یاد رکھے، اور ایمان اور آزمائش کا بڑا گہرا تعلق ہے. صحابہ کی بڑی کثیر جماعت ہے جن کے بڑے واقعات آزمائش کے، تابعین، تبع تابعین، سلف صالحین. میں تو آج کے ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں اور الحمدللہ میں ملا ہوں، ان کو مبارکباد دی ہے. میں جب جو ہے مدینہ یونیورسٹی گیا تھا، ایک بار موقع ملا تھا، تو میں ایسے کچھ طلباء سے ملا جو وہاں کینٹین میں کھانا کھا رہے تھے. تو میں نے دیکھا ان طلباء کو چہرے سے بہت گورے گورے کی، یا تو امریکنس ہوں گے یا تو رشینس ہوں گے نسل اعتبار سے، لیکن جب کھانا کھا رہے تو ناخن نہیں تھے ان کو. تو میں نے ایک جو جس شخص سے ملنے گیا تھا، میں نے کہا یہ اسٹوڈنٹس ہیں، یہ کون لوگ تھے؟ بولے اسٹوڈنٹس ہیں، آپ پڑھنے آئے. تو ان کے ناخن کہاں ہیں بیچاروں کے، اتنے خوبصورت ناخن کہاں چلے گئے؟ تو کہا یہ رشیا کے رہنے والے ہیں، اور رشیا کے اس علاقے میں رہتے ہیں دین کو سیکھنا منع ہے، یہ چھپ کر جو ہے کسی اور علاقے کا ویزا نکال کر جاتے ہیں.
وہاں سے پھر بائے بس ٹریول کر کے مدینہ آتے ہیں, لیکن ہر بار جب اپنے وطن جاتے ہیں سزا کے طور پر ان کے ناخن کھینچ کر نکال دیے جاتے ہیں, پوچھنے کے لیے کہ کہہ کے لیے گئے تھے, کہاں گئے تھے, تاکہ تحقیق کرے کہ یہ جینوئنلی گئے تھے, ان کے ناخن اس وجہ سے نہیں. تو آج بھی ایسے لوگ ہیں جو دین اور اس کے علم سیکھنے, دیکھیں قربانیاں دے, ناخن نہیں ہیں ان کے, اور میں نے خود دیکھا ہوں اس ملاقات کی. ایسے بھی لوگ ہیں جو انہوں نے مجھے پھر واقعہ سنا کہ رشیا کے علاقوں میں, میں نے کہا پھر لوگ حفظ کیسا کرتے, تو کام حفظ ایسا کرتے ہیں کہ پہاڑوں میں جاتے ہیں, چونکہ شہروں میں تو نماز کی بھی اجازت نہیں ہے, پہاڑوں میں جاتے ہیں اور پہاڑوں میں جا کر حفظ کرتے ہیں, وہاں پھر آتے ہیں بستیوں میں, پھر پہاڑوں میں جاتے ہیں, پھر حفظ کرتے ہیں, یہ طریقہ ہے. تو گویا قربانی دینے والے لوگ آج ہی موجود ہیں, اور ایمان اور آزمائش جس کا بڑا گہرا تعلق ہے. تو بغیر آزمائش کے, بغیر قربانیوں کے کچھ نہیں ہونے والا. نرم نرم بستر میں ایک دم آرام سے سو رہے, یہ نعمتیں اچھی بات ہے, استعمال کیجئے, لیکن کیا اس کے بدلے کچھ کرنا نہیں, صرف اس کا فائدہ اٹھانا ہے؟ میں کہوں گا اگر اس کو باقی بھی رکھنا ہے تو بھی کچھ نہ کچھ کرنا ہی پڑے گا, یہ باقی نہیں رہیں گے زیادہ دیر, اس کو باقی رکھنے کے لیے بھی کوششیں کرنا ہوں گی. تو اللہ رب العزت نے وہ آزمائش ہم کو نہیں دی, جن آزمائشوں سے آج بھی ہمارے بھائی دنیا سے گزر رہے ہیں, بہت اچھے علاقے, سرسبز اور شاداب جس کو بولتے علاقے, ہریالی, امن, امان, دین پہ چلنے کی چھوٹ, غیر مسلم حکومت ہونے کے باوجود اپنے مذہب پر چلنے کی, اسے اختیار کرنے کی چھوٹ, آپ کو اس کو پھیلانے کی چھوٹ, سب کچھ ہے. اگر اس کے بعد بھی یہ نہ کیا تو اللہ تعالیٰ امن کے حالت کو خوف میں کب بدل دیں گا؟ اس کے لیے ایک رات کا وقفہ بھی رب العزت کو نہیں لگتا ہے. کسی نے آج سے 10 سے 11 سال پہلے سوچا ہوں گا کہ ایک بڑی آبادی جو 10 سے 12 کروڑ کی ہے, رات سوئیں گی تو آزاد دنیا کا 10 نمبر کا سپر پاور ہوں گی, اور صبح اٹھیں گی تو دنیا کا سب سے بڑا غلام ملک ہوں گی عراق. ایک رات میں عراق نے غلامی اختیار کی, صرف ایک رات میں 10,000 ٹن بم گرا دیا امریکہ نے اس کو, دوسرے دن غلام ملک تھا, 12 کروڑ کی آبادی غلام تھی. ایک رات میں اللہ امن کو خوف میں بدلتا ہے. یہ وہ مثال ہے جو میں نے بھی دیکھی اور آپ نے بھی سب نے دیکھی, 11 سال پہلے کی بات, دیکھی نہیں دیکھی, ایک آزاد 10 نمبر کا سپر پاور ملک, تو اللہ امن کو خوف میں بدل دیتا ہے. اور وہ آزمائش آنے سے پہلے اگر ہم نے ان نعمتوں کا شکر ادا کر دیا تو اللہ نعمتوں کو جاری رکھتا ہے, باقی رکھتا ہے. تو لہذا ایمان اور آزمائش کا گہرا تعلق ہے, اس چیز کو ہم سمجھیں اور دین کے لیے قربانی دینے کا جذبہ رکھیں. آزمائش آئے تو اس پر صبر کریں. اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اس عمل کی توفیق عطا فرمائے, ہم تمام کو جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ نعمتیں تو نے دے رکھی ہو نعمتوں کا شکر گزار جو ہے بندہ بنائے, ہم تمام کو شکر اور صبر والی جو ہے صفت سے جو ہے اللہ مالا مال کر دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھ, ایمان اور اسلام پر ہمیں زندہ رکھ, خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.